अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान की गयूर कौम को मुबारकबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। बुनियानुन मरसूस कामयाब। पाकिस्तान ने भारतीय जारयत का मुंह तोड़ न सिर्फ जवाब दिया बल्कि खित्ते में अदम तवाजुन पैदा करने की भारतीय कोशिशों को भी खाक में मिला दिया है। पाकिस्तान को एक मामूली मुल्क समझना, मामूली फोर्स समझना भारत की गलत फहमी थी और पाकिस्तान ने उस गलत फहमी को पूरी तरह से दूर किया है। पूरी दुनिया की कोशिशों के बाद गुज़िश्ता शाम सीज फायर पर इत्तेफाक हुआ और इस मर्तबा भारत ने पूरी दुनिया के सामने एक कोशिश की, गिड़गिड़ाया कि पाकिस्तान की फोर्सेस को, पाकिस्तान की एयरफोर्स को, पाकिस्तान के तोपखाने को, पाकिस्तान के मिसाइल्स को भारत में आने से रोका जाए और पाकिस्तान को रोका जाए। पाकिस्तान ने एक दफा फिर इस अज़्म का अदा किया कि पाकिस्तान अमन चाहता है, लेकिन भारत ने चूंकि पाकिस्तान के खिलाफ जारियत की थी, पाकिस्तान में मौजूद मासूम शहरियों को निशाना बनाया था, छोटे छोटे नन्हे मुन्ने से बच्चों को भारत ने अपनी जारियत के जरिए शहीद किया, खवातीन को निशाना बनाया, मसाजिद को निशाना बनाया, कुरान पाक की बेहरमती की गई और इसके साथ साथ आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए पानी के ज़खायर को निशाना बनाने की कोशिश की, जिसके बाद पाकिस्तान ने यह ऐलान किया था कि हम इस जारियत का जवाब देने का हक महफूज रखते हैं। अपने वक्त, अपने तय करदा वक्त और मकाम पर पाकिस्तान इसका जवाब देगा और ऐसा जवाब देगा कि भारत की नस्लें याद रखेंगी और ऐसा जवाब मिला भारत को, जिसके बाद गुज़िश्ता शाम सीज फायर हुआ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब में गयूर कौम को मुबारकबाद दी। मुसल्लह अफवाज के जवानों को इस अज़्म के साथ इस पैगाम को वाज़ेह और दो टोक अल्फाज में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पूरी दुनिया तक पहुंचा दिया कि हमारे जवानों का मुकाबला कौन कर सकता है। हमारे जवानों ने जिस जज्बे से, जिस हिम्मत से, जिस जवामर्दी से दुश्मन को जवाब दिया है, इसका मुकाबला पूरी दुनिया में कोई नहीं कर सकता। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तमाम सियासी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कौम का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने इस मुश्किल वक्त में, इस कड़े वक्त में इत्तेहाद का मुजाहरा किया। मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना रहे, हर महाज पर हमने दुश्मन को शिकस्त दी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस मौके पर आलमी बरादरी का, पाकिस्तान के दोस्त ममालिक का भी शुक्रिया अदा किया जिन्होंने पाकिस्तान के अज़्म, पाकिस्तान के बयानी को तस्लीम किया, पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सराहा और उसकी हिमायत की। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सीज फायर में अहम किरदार अदा किया है। बताते चलें कि भारत को पैदर पे शिकस्त और मुख्तलिफ महाजों पर शिकस्त के बाद भारत ने यह दरख्वास्त की थी कि सीज फायर करवाया जाए और सीज फायर के बदले में पाकिस्तान और भारत मुज़ाकरात की मेज़ पर आएंगे और मुज़ाकरात में तमाम मामलात पर बातचीत होगी। देखना यह है कि भारत अपनी इस बात पर कब तक कायम रहता है, क्योंकि इससे कबल भी मुख्तलिफ मौके पर सीज फायर हो चुका है, लेकिन भारत उस सीज फायर की खिलाफ वर्जी भी करता रहा है और अपने किए गए वादों की खिलाफ वर्जी भी करता रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने इस हवाले से ट्वीट किया था कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर पर मुत्तफिक हो गए, जिसके बाद आलमी सहाफ़ी, बैनुल-अक़वामी सहाफ़ी निक रॉबर्टसन ने इस खबर को ब्रेक किया और तफसीलात सामने ले आए कि इस सीज फायर के हवाले से किसने आगाज़ किया, कहाँ से आगाज़ हुआ, किसकी रिक्वेस्ट थी, जिसके बाद अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने, जिनका ये कहना है कि गुज़िश्ता 48 से ज़्यादा घंटों से वो कोशिश कर रहे थे कि सीज़ फायर वो मुमकिन किया जा सके, जो इस वक्त दोनों जानिब से जारियत होगी या गुस्से का मुजाहरा किया जाएगा, पाकिस्तान उसको रिटेलिएट कर रहा है तो उसको किसी हद तक कम किया जा सके। जिसके बाद उन्होंने तुर्क वज़ीर ख़ारजा से, तुर्क क़यादत से रब्ता किया, सऊदी क़यादत से रब्ता किया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से, नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार से गुफ्तगू की, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत से गुफ्तगू की, लेकिन पाकिस्तान ने अपने इस अज़्म पर कायम रहते हुए पूरी दुनिया को आगाह किया कि हमने अपने हक़ का इस्तेमाल किया है। पाकिस्तान का दिफा करना हम जानते हैं और जिस तरह से पाकिस्तानी कौम ने अपना दिफा किया है और पूरी दुनिया को बता दिया है, यकीनी तौर पर ये रहती नस्लें याद रखेंगी। स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं कुर्बान बलोच साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, जबकि तारिक अजीज़ साहब तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद है, सीनियर तज्ज़ियाकार। बहुत बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का। और वीडियो लिंक के ज़रिए हमारे साथ मौजूद होंगे अज़हर जावेद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं। अज़हर जावेद साहब, आपकी जानिब हम आएंगे और आपसे आगाज़ करेंगे गुफ्तगू का। यकीनी तौर पर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने जब भारत ने जारियत की थी, इससे कबल भारत ने कोशिश की थी बयानिया बनाने की पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को लेकर और पाकिस्तान हाई कमीशन के बाहर एहतजाज करने की कोशिश की थी। तो सबसे पहले हमारे ओवरसीज पाकिस्तानियों ने जिस जज्बे का मुजाहरा किया था और उस वक्त उन भारतीयों को मुंह तोड़ जवाब दिया था वहां पर, तो पाकिस्तान के बयानिए की जीत होना शुरू हो गई थी। जी बहुत शुक्रिया आपका। देखें,
पूरी दुनिया में 1 करोड़ के करीब ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, और ये पाकिस्तान के सिपाही हैं जो बाहर बैठे हुए हैं, और ये हमेशा अपने आप को पाकिस्तान के सफीर के तौर पे लेते हैं। पाकिस्तान में कुछ भी हो जाए, कोई आफत आ जाए, कोई जल्जला आ जाए, कोई सैलाब आ जाए, कोई भी मुश्किलात का शिकार हो, तो इन लोगों के दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। और अब तो ये तो मसला एक ऐसा था कि जो वतन के दिफा का मसला था, वतन की हिफाजत का मसला था, तो ये ओवरसीज पाकिस्तानीज भी इस दिफा में पाकिस्तान के साथ खड़े नजर आए। आपने बड़ा राइटली निशानदेही की कि जब ये मामला सब शुरू हुआ तो पाकिस्तान हाई कमीशन के बाहर जो इंडियंस थे, इंतहा पसंद थे, आरएसएस के लोग थे, वो जमा हुए, और उनका एक सबसे बड़ा वहां पे जो प्लान था वो पाकिस्तान हाई कमीशन की बिल्डिंग पर लगे हुए पाकिस्तानी परचम को उतारना था। लेकिन इन ओवरसीज पाकिस्तानीज ने उसको नाकाम बनाया, उनके सामने आहनी दीवार जो है बन के खड़े हुए, और उस वक्त से लेके अब तक ये ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान के इस कॉज को, पाकिस्तान के इस जंग को लेके पूरी दुनिया में नैरेटिव बना रहे हैं। पाकिस्तानी ये ओवरसीज पाकिस्तानी दुनिया को बता रहे हैं कि पाकिस्तान पर ये जंग इम्पोज की जा रही थी और कौन इसमें जा रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एक फातह के तौर पे सामने आया। पाकिस्तान ने इंडिया को धूल चटाई है, उसमें हमारी पाक फोर्सेस का जो किरदार है, जिस तरह उन्होंने फ्रंट से लीड किया, और ख़ास तौर पर आर्मी चीफ जनरल सैयद हाफिज आसिम मुनीर साहब, उनकी क़यादत में जो हमारी मुसल्लह अफवाज हैं, उन्होंने जिस तरह धूल चटाई, अपने से 10 गुना बड़े वसाइल रखने वाली इंडियन फोर्सेस को, उसकी पूरी दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। और ख़ास तौर पर हमारे शाहीन, जो शाहीन हमारे पाकिस्तान एयरफोर्स के जो पायलट्स हैं, उन्होंने जिस कमाल महारत से पहले 5 रफाइल जो हैं 5 तैयारे गिराए, जिसमें दुनिया का जदीद तरीन तैयारा रफाइल भी था। फिर उसके बाद जिस तरह उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ इंडिया के अंदर घुसकर मारा है इंडिया को, इसकी भी पूरी दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। इस वक्त पूरी दुनिया, ये जो मीडिया है, इंटरनेशनल मीडिया, वो पाकिस्तान एयरफोर्स को अनडिस्प्यूटेड किंग ऑफ स्काइज करार दे रहा है। पाकिस्तान के एयरफोर्स की तारीफ हो रही है। पाकिस्तान की जो ये जंग लड़ी है पाकिस्तानी, इसको मिलिट्री वार कोर्सेज में शामिल होने की बात हो रही है। तो हम एज ए प्राउड पाकिस्तानी जो बाहर रहते हैं, अपनी पाक फौज को, अपनी हुकूमत को, वज़ीर आज़म से मोहम्मद शहबाज शरीफ को, जिस तरह उन्होंने क्राइसिस के टाइम में लीड किया कौम को, ये एक पूरे सब लोगों को साथ ले के चले, और मुश्किल वक्त में वो एक अहम लीडर के तौर पर, मजबूत लीडर के तौर पर सामने आए। तो ओवरसीज पाकिस्तानी इन सब को सलाम पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया। हम इस पर बात भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने गुज़िश्ता रोज़ खिताब में पाकिस्तान के दोस्त ममालिक का, ओवरसीज़ पाकिस्तान ने इसका भी खास तौर पर शुक्रिया अदा किया। कुर्बान बलोच साहब, पाकिस्तान ने जिस रेजिलियंस का मुजाहरा किया, तमाम टीयर्स की बात की जाए, क़यादत से लेकर आम पाकिस्तानी तक, पाकिस्तान के जितने भी टीयर्स हैं, जिसमें मुसल्लह अफ़वाज भी शामिल कर लें, हमारे तमाम लीडरशिप, उसमें सियासी क़यादत है, फिर पाकिस्तान में सूबाई सतह पर जो लोग मौजूद हैं, और फिर आम पाकिस्तानी, पाकिस्तान का मीडिया, उन्होंने जिस तरह से किरदार अदा किया, कहीं पर भी थोड़ी सी भी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा अगर हुआ है तो वो इतना कम था कि उसको भी नज़रअंदाज किया जा सकता था। ओवरऑल बहुत शानदार जिम्मेदाराना किरदार रहा पूरी पाकिस्तानी कौम का। रिजवान, बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तानी कौम की फतेह है। एज अ होल पाकिस्तानी कौम जो किरदार अदा किया, जिस सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया और ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया, जंगों में ऐसा बहुत मुश्किल मिलता है। और सूरत हाल अब अंदाज़ा आप इससे लगाएं कि पाकिस्तान की जो कार्रवाई थी, जो रिटेलिएशन की, वो 6 से 7 घंटों पर मबनी है। और उसमें जब ये सूरत हाल पिछले 3 दिन जो ड्रोन हमले जारी रहे भारत की तरफ से, उसी में भी कहीं भी पाकिस्तानी कौम में, कहीं भी आम शहरी में खौफ की कोई कैफियत नहीं थी, खौफ की कोई सूरत हाल नहीं थी, ज़िंदगी मामूल थी। उनकी कोशिश भारत की यही थी कि खौफ की कैफियत पैदा की जाए, कौम और इदारों के दरमियान दरारें डाले जाएँ और एक तनकीद का सिलसिला शुरू कराया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पिछली रात जिस वक्त में शायद यही टाइम था जब पाकिस्तान ने एक्शन किया और धमाके हुए, और मुक्तो कौम लोग, आम शहरी, बजाय के घरों में
छुप के बैठने के वो सड़कों पर आ गए और अपने रियासती इदारों के साथ खड़े हो गए और पाकिस्तान के साथ खड़े हो गए। उसके अलावा सियासी क़यादत, मैं समझता हूँ कि मौजूदा हालत में कोई भी ऐसी सियासी क़यादत नहीं थी जो पीछे रही हो। इख्तिलाफात अपनी जगह पर, लेकिन पाकिस्तान की सलामती पर, पाकिस्तान की इज़्ज़त और नामूस के लिए, पाकिस्तान की सरहदी जो हिफाजत के लिए कोई सियासी जमात पीछे नहीं हटी। और पाकिस्तान की मीडिया ने, मैं समझता हूँ कि इस मरतबा जिस जिम्मेदारी का मुजाहरा किया है दुनिया में, जहां पाक फोर्सेस की बल्ले बल्ले, पाकिस्तानी कौम की बल्ले बल्ले हो रही है, वहां पाकिस्तानी मीडिया की जिम्मेदार रवैये की बल्ले बल्ले हुई है। किसी ने कोई चवल नहीं मारी कि समंदर से लाहौर पर हमला हो गया या इस तरह की कोई चवल कहीं सुनाई नहीं। ये तो वहां होता रहा ना ऐसे कुर्बान बलोच साहब, कि वहां पर पहले खबरें फीड होती रहीं, वो खबरें बताते रहे, फिर उनके अपने ही सहाफ़ी अपने किए हुए ट्वीट्स, अपने दिए हुए बयानात, अपने जो वीलॉग्स हैं उनको डिलीट करते रहे। रिजवान, इदारों का, सहाफत का, जो भी जिस इदारे से मुंसलिक है उनकी अपनी एक जिम्मेदारी होती है। फीडिंग अगर है तो फिर वो सहाफत नहीं रही, वो सहाफती इदारा ही नहीं है जो फीडिंग पे चले। अगर फीडिंग भी है तो अपना ये कॉमन सेंस है, उसको एज अ जर्नलिस्ट आप इस्तेमाल नहीं करते तो आप जर्नलिस्ट नहीं हैं। ये आप चीज़ों को आपको देखना पड़ेगा। अब जो सूरत हाल है, मैं तो समझता हूँ कि भारतीय मीडिया ने मोदी के साथ वो रवैया अख्तियार किया जो किसी दुश्मन के साथ ये मोदी ने मीडिया के साथ किया या मीडिया ने मोदी के साथ किया? दोनों ने एक दूसरे के साथ किया। मोदी के साथ किया, उसको उकसाया, उसको एक्सपोज किया। इस जंग में, इस एक्शन में 3 चीजें एक्सपोज हुई हैं: मोदी, राफेल और इजरायली ड्रोन्स। 3 बुरी तरह एक्सपोज हुए हैं, नाकाम हुए हैं। और दुनिया में मैं समझता हूँ कि इस वक्त किसी का चर्चा है तो इन 3 चीजों का चर्चा है, जिसका चर्चा तो बलोच साहब इस वक्त J-10Cs का है, JF-17s का है, पाकिस्तान के शाहीनों का है, पाकिस्तान के शाहीनों की सलाहियतों का है, जिन्होंने एक के मुकाबले में 10-10 जहाजों का मुकाबला किया और अल्हम्दुलिल्लाह बगैर किसी एक खराश के, बगैर किसी नुकसान के हमारे शाहीन जहां से गए थे और जैसे गए थे वैसे ही जिंदा सलामत गाजी बनकर वापस आए हैं। जी तारिक अजीज साहब, जी बलोच साहब कंप्लीट कीजिए। जी, तो मैं ये कह रहा था कि उनका तो कोई मिसाल ही नहीं है, ये अभी से नहीं है। रिजवान, पाक फजाया, पाकिस्तान के शाहीनों की जो मिसालें हैं अभी से नहीं है, पाकिस्तान की हिस्ट्री भरी पड़ी है। जब भी मुश्किल वक्त आया उन्होंने लोहा अपना मनाया और दुनिया में मनाया। इस मरतबा तो उन्होंने कमाल करके दिखाया कि अब तो बातें ये हो रही हैं कि उनकी जो भी वार एक्शंस हैं, वार गेम है, उनको दुनिया के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया जाएगा, एज ए निसाब पढ़ाया जाएगा। जी, ये बहुत फख्र की बात है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी कौम के लिए। अच्छा तारिक अजीज साहब, पाकिस्तान कि फ्रंट लाइन सोल्जर्स ने जिस तरह से वतन की जो सरहद है उसकी हिफाजत की, शाहीनों ने तो फ़िज़ा में हिफाजत की, लेकिन पाकिस्तान के वो सोल्जर्स जो मुख्तलिफ पोस्टों पर मौजूद रहे और भारत की जानिब से होने वाली गोलाबारी, शेलिंग और फायरिंग जो बिला इश्तियाल वक्तन फ़वक्तन इससे पहले भी करते रहे, लेकिन चूँकि भारत ने जारियत की थी, पाकिस्तान ने उसका भरपूर जवाब दिया, तो ज़्यादा हैवी आर्टिलरी एक्सपेक्टेड थी। वहाँ पर मौजूद जवानों का जो जज्बा है उसकी भी कोई मिसाल नहीं मिलती। जी थैंक यू रिजवान, आपने मुझे मौका दिया। सबसे पहले मैं कौम को मुबारकबाद देता हूँ कि इतनी बड़ी फतह, ये शायद पाकिस्तान की दुनिया की तारीख में सबसे बड़ी फतह है, जिसमें 5 से 6 घंटे में पाकिस्तान ने जो एक मिसाल कायम कर दी, एक तारीख कम कर दी है। तो आपने जो बात की कि पाकिस्तान के जितने भी सोल्जर थे, जहाँ भी पोस्टेड थे, जहाँ भी खड़े थे, आपने क्लिप्स भी देखे, टेलीविज़न चैनल्स भी देखा, प्राइवेट भी देखा, सोशल मीडिया भी देखा, बड़े हौसले के साथ खड़े थे और एक ही नारा था, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर के यही उनकी आवाज़ें थीं। इसी जज्बे के साथ वो अपने खड़े थे जहाँ जहाँ उन्होंने ड्यूटी दी और पाकिस्तान को फतह से हमकिनार किया। इसमें कोई शक नहीं है, पाक फ़ौज का जो जज्बा था, जैसे कि पहले अब इन्होंने कहा कि अपना आज का ये अब पाकिस्तान ने फ़ौज ने एक अच्छा ये किया है कि उन्हें वक्त के साथ साथ जिद्दत की तरफ गए हैं। अब 65 के बाद, 71 के बाद, अब उस तरह से वो जंगी महाज मुख्तलिफ़ किस्म के थे, टेक्नोलॉजी मुख्तलिफ थी। तो पाकिस्तान अफवाज ने आज की मौजूदा जो टेक्नोलॉजी थे, मौजूदा हालात है, दुनिया की जो टेक्नोलॉजी है उसका मुकाबला किया। ये बड़ी खुशी की बात है। एक चीज़ ऐड करते हैं कि जज्बा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा
جس کو نہ تو ٹیکنالوجی کی ضرورت رہتی ہے اس طرح سے، نہ ہی اس میں حوصلہ ہو تو جذبہ ہو تو پھر جذبہ جو ہے وہ ہمارا جی بنیادی بات تو یہی ہے، دیکھیں نا جی، ہم پاکستان کا ایک بچہ تھا، یا جیسے عوام میں بھی تو لوگ تھے، عوام ہے، پاکستان کا کوئی فوجی ہے، کوئی حکومت سے ہے، اپوزیشن سے ہے، تو ہمارا تو ایک جذبہ ہے کہ ہم یہ کوئی ایسا ہوتا ہے تو ہم شہید ہوں گے اور ہم جذبہ شہادت ہے، جنت میں جائیں گے. تو انڈیا کے جو فوجی ہو، چاہے عوام ہو، چاہے کوئی ایسا ہو، تو ہندو میں تو یہ، یا ان کی فوج میں تو یہ جذبہ ہو ہی نہیں سکتا. تو ایک بنیادی فرق یہ بھی تھا جس اس کی میں وجہ بھی سے بہت ساری طارق عزیز صاحب بہت سارے فیکٹرز ایسے ہیں فوج کو متحد رکھنے کے لیے یا فوج کا مورال ہائی رکھنے کے لیے، جو قیادت کام کرتی ہے، فوجی قیادت کے ساتھ ساتھ سیاسی قیادت، اور پھر جو لوگوں کا رویہ ہوتا ہے، جو ان کی ریکوائرمنٹس ہیں ان کو پورا کرنا ہوتا ہے. صرف رافیل خرید لینے سے یا بھاری اسلحہ، مہنگا اسلحہ خرید لینے سے مورال ہائی نہیں ہوتے. جو ضروریات ہیں، جو وقت پر ان کو فراہم کرنے والی تربیت ہے، یہ تمام چیزیں بھی اسی طرح سے میٹر کرتی ہیں، تاکہ تیاری کے پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھا جائے تو. قربان بلوچ صاحب، ایک بڑا اہم نقطہ، پاکستان نے اپنی روایات کے مطابق، اسلامی روایات کے مطابق، وہ نظریہ جس پر پاکستان قائم ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب فتح مکہ کیا اور اس سے پہلے دیکھیں صلح حدیبیہ بھی ہوا، جو وعدہ کیا اس کو پورا کیا. دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت نے جب بھی وعدہ کیا اس کو پورا نہیں کیا. ایک دفعہ پھر پاکستان موقع دے رہا ہے، دنیا کو موقع دے رہا ہے. پاکستان کا بیانیہ اس وقت پوری دنیا نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے، اس کی تائید کی ہے. اب دنیا بھارت کی جانب سے جو بلا اشتعال فائرنگ کی جاتی ہے، ایل او سیز کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، پاکستان پر الزام عائد کر دیا جاتا ہے، بھارت میں کچھ بھی ہوتا ہے تو بھارت اس کی تحقیقات نہیں کرتا. تو اب یہ رویہ بھارت کا تبدیل ہوگا، ہم یہ توقع کر سکتے ہیں مودی سے یا پھر بی جے پی سے؟ رضوان، جو تاریخی قومیں ہیں اور اصول پسند قومیں ہیں، ان کی اپنی روایات ہوتی ہیں اور اس روایت پر ان کو برقرار رہنا چاہیے. اگلا آپ کا دشمن، آپ کا حریف کیا سوچتا ہے، کیا اس میں دغا کرتا ہے آپ کے ساتھ، اس کو فالو کرنا نہیں چاہیے. اور پاکستانی قوم نے ایز اے مسلم، ایز اے پاکستانی نیشن، یہ تاریخ میں اپنا یہ ایک لوہا منوایا ہے. جہاں بھی دنیا میں اگر مسلم ممالک کے ساتھ، مسلم اقوام کے ساتھ کہیں بھی زیادتی ہوئی ہے، پاکستان نے آواز اٹھائی ہے. اور اب بھی اپنے سرحدوں کے حوالے سے، اس کے ساتھ ساتھ اگر غزہ میں بھی کوئی معصوم فلسطینیوں کے ساتھ ظلم ہوا ہے، ستم ہوا ہے، پاکستان نے آواز اٹھایا. اور آزاد مقبوضہ کشمیر کی جدوجہد دنیا کے سامنے ایک مثال ہے. ہمیں ابھی بھی جو بھی مشکل کڑا وقت آئے، اصولوں پہ، اپنی روایت پہ برقرار رکھنا چاہیے، برقرار رہنا چاہیے. دغا کرنے والوں کا ساتھ، اس کے ساتھ جو حشر ہوا ہے وہ اب دنیا وہ دیکھ رہی ہے. ان کے پاس، ان کے دماغ میں جو گھمنڈ تھا، جو غرور تھا، وہ 5-6 گھنٹوں کے آپ کے ایکشن نے مٹی میں ملا دیا، اس کو زمین بوس کر دیا. یہ مثال ہے دنیا میں. اور جو غلط فہمی تھی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا جو ایپیسوڈ تھا مودی کا، وہ اس کو غلط فہمی یہ تھی کہ ایک اس کو جو چڑھاوا دیا جا رہا تھا دنیا میں کہ آپ بڑا ملک ہیں، آپ بڑے لیڈر ہیں، آپ طاقتور ریاست ہیں، آپ کے پاس اسلحہ ہے، آپ کے پاس ٹیکنالوجی ہے، آپ بولیں گے تو ہر پڑوسی آپ کے پاس سرنگوں ہوگا. تو یہ ایک اس کی جو سوچ ہے، نہ صرف وہ ٹوٹی، اس کی سوچ یہ بھی تھی کہ انہوں نے امریکہ کے ساتھ $500 ارب کا ایک جنگی معاہدہ کیا اور ساز و سامان دینے کا معاہدہ کیا، امریکہ کو ایکسس دے دی بھارت میں منڈیوں میں. تو ٹرمپ اور امریکی وہ تو دونوں ملکوں کا بائلیٹرل جو ٹائز ہیں، وہ تو ان دونوں کا آپس کا معاملہ ہے. مودی جس طرح اترا کے چل رہا تھا، اس کو یہ بھی تھا کہ دنیا اس کے پیچھے کھڑی ہو جائے گی. بالکل صحیح، لیکن ایسا نہیں ہوا. اظہر جاوید صاحب، یہ صرف ایک ایسا ایک سنگل ڈائمینشنل چیز نہیں ہے کہ پاکستان کے خلاف بھارت نے جارحیت کی اور پاکستان نے اس کا دفاع کیا. یہ پاکستان بھارت تعلقات کی ایک ہسٹری ہے، پھر پاکستان کے بیانیے کی ایک ہسٹری ہے. اب کیا کہیے گا کہ پوری دنیا نے اس دفعہ پاکستان کے بیانیے کے حوالے سے، پاکستان بارہا دنیا کو بتاتا رہا کہ بھارت جن دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث رہا ہے، پاکستان کے اندر بھی، دنیا کے دیگر ممالک میں بھی، پاکستان کے اس بیانیے کے پوری دنیا تک پہنچنے میں جو بھی ہمارے ساتھ رہے، پاکستان کا میڈیا ہو، پاکستان کی قومی قیادت ہو، پاکستان کی ہمارے ملٹری، پاکستان کے تمام شعبہ جات، ان کی پرفارمنس اور جو اپروچ، جو اسٹریٹجی اپنائی گئی،
कितनी शानदार रही? देखिए जी, इसमें तो कोई शक नहीं कि जंग के अंदर पाकिस्तान ने तमाम महाजों पर इंडिया को चारों शान चित किया। अगर आप देखें मीडिया के फ्रंट पे, अगर देखते हैं तो जो मीडिया के फ्रंट पे काम हुआ वो आज से पहले वो भी कभी नहीं हुआ। जिस तरह फेक न्यूज़ को, जिस तरह एक झूठे प्रोपेगंडे को भारत के जो काउंटर किया गया, और जिस तरह कौम का हौसला बनाया गया, और जो रियल टाइम इंफॉर्मेशन हुई, और जिस तरह इंटरनेशनल नैरेटिव बिल्ड किया गया, उसके ऊपर मेरा ख्याल है कि वजारत इत्तलात और जो ISPR है वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि उन्होंने पाकिस्तान की नजरियाती और नशरियाती सरहदों की हिफाजत में हरावल दस्ते का किरदार अदा किया। हमने देखा कि जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है अताउल्लाह तारड़ साहब, और जो DG ISPR है अहमद शरीफ चौधरी साहब, ये जब से पहलगाम का वाकया हुआ, ये 24 में से 20-20 घंटे इन लोगों ने काम किया, और ये मुसलसल राब्ते में रहते थे। मुझे खुद यहाँ पे टाइम का डिफरेंस है 4 घंटे का तकरीबन, लेकिन कई दफ़ा मैं अगर रात को 2 बजे भी 3 बजे भी तारड़ साहब का रिस्पॉन्स हुआ है। तो मेरा ख्याल है इस सारे मामले में जो ये पाकिस्तान ने मीडिया वॉरफेयर जीती, और बाद में जो इसके साथ साथ जो इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स हैं, स्काई हो गया, BBC हो गया, CNN, अल जजीरा, जितने भी चैनल हैं, इन पर जो मुसलसल प्रेजेंस रही हमारे लोगों की, और ख़ास तौर पर अताउल्लाह तारड़ साहब ने जिस तरह आके डिफेंड किया सारे चैनल्स पे, पाकिस्तान का मौका बनाया। इसी तरह अगर हम देखें बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल का वो तारीखी टाकरा जो स्काई न्यूज़ की प्रेजेंटर यल्दा हकीम के साथ, जो कि पाकिस्तान के खिलाफ एक बुग़्ज़ रखती थी, जो नज़र आ रहा था, उसको उन्होंने काउंटर किया। और उसके बाद इसी तरह अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर जो हैं रिजवान सईद शेख साहब, उन्होंने जिस तरह वहाँ पे मीडिया पे जाके पाकिस्तान का मुकदमा रखा, तो ये एक ऐसी कलेक्टिव एफर्ट थी। मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब, उनको भी हम क्रेडिट देंगे कि जब भारत ने जारियत की और सबसे पहले सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाने के लिए जो पाकिस्तान की जानिब से बाज़ाब्ता दरख्वास्त थी और पाकिस्तान का मौक़िफ़ था, 2 टोक अंदाज में सिक्योरिटी काउंसिल के 15 जो अरकान उनके सामने रखा था। बिल्कुल, इस वक्त पाकिस्तान को एक ऐसी टीम मिल चुकी है, पाकिस्तान एक ऐसी टीम में कन्वर्ट हो चुका है कि जिसका हर एक सिपाही खुद एक अपनी मिसाल आप है। आप ऊपर से शुरू हों, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने जिस तरह दिन रात काम किया, जिस तरह उन्होंने कौम को लीड किया, तमाम लोगों को साथ लेके चले। फिर हमारे सिपह सालार हाफिज जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, उनकी क़यादत में फिर पाकिस्तान एयरफोर्स के एयर चीफ जो हैं जनरल ज़हीर बाबर साहब, फिर नेवल चीफ, उन सब का एक कलेक्टिव जो रोल रहा, तो ये और उनके साथ पाकिस्तानी कौम खड़ी हो गई। पाकिस्तानी कौम ने खड़े होकर दुनिया को बताया कि हम एक हैं। और ये वो कौम है जिसने जो दुनिया के सबसे जो इस वक्त जदीद तरीन ड्रोन्स हैं, उनको इसराइली ड्रोन, पाकिस्तान को इसराइली ड्रोन का कब्रिस्तान बना दिया, और वो बड़े इतराते थे इस टेक्नोलॉजी पे। फिर हमने देखा कि हमारे शाहीनों ने जो वेस्टर्न टेक्नोलॉजी है उसका सबसे बेहतरीन जो जहाज करार दिया जाता है राफेल, जिस तरह उसको गिराया, उसकी आज ये डिस्कस हो रहा है कि जो पाकिस्तान ने जंग लड़ी है, फिजाओं में लड़ी है, और जो ज़मीन पर लड़ी है, और फिर हमारे अल-फतह मिसाइल ने जो कार्रवाइयाँ की हैं कि जो चाइनीज़ टेक्नोलॉजी है उसने वेस्टर्न टेक्नोलॉजी को मात दे दी है। तो ओवरऑल पाकिस्तान हैव द बेस्ट टीम राइट नाउ। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने अपनी नज़रियाती और जोग्राफियाई सरहदों का बेहतरीन जो है वो तहफ़्फ़ुज़ किया, और इस सारे मामले में मैं यहाँ पर एक चीज़ आपने जिक्र किया था, पाकिस्तान के UK में हाई कमिश्नर उनका जो एक टाकरा हुआ एक TV टॉक शो में, बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि अब वॉरफेयर चेंज हो चुका है, अब मिस इन्फॉर्मेशन, गलत खबर देना ताकि दुश्मन और आपका जो मद्दे मुकाबिल है उसकी सफ़ों को वहाँ से हवा उखड़ जाए और आपस में गलत फहमियाँ पैदा हो जाएं, एक दूसरे के खिलाफ कर दिया जाए। भारत ने कोशिश की, आलमी मीडिया को भी प्लांटेड स्टोरीज दी गई पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तानी कौम में तकसीम पैदा करने की कोशिश की गई, और इसकी एक तवील हिस्ट्री भी रही है।
बिल्कुल इसकी भरपूर कोशिश हुई है। अगर आप देखें तो वो, जो मैं चैनल का नाम तो नहीं लूंगा जिस पे वो इंटरव्यू था, तो उसके बाद जो बैकलैश भी आया और जितनी उनको ईमेल्स गई, जितना उनको वो काउंटर किया गया, जो उन्होंने इंडिया के हाई कमिश्नर को बिठा के वो एक जाली तस्वीर दिखाई कि जनाजे के मौके पर एक जाली तस्वीर बना के वो गलत बंदे को वहां पे इंटरप्रेट किया गया, उसका भी बड़ा बैकलैश आया। तो इस सारे मामले में पाकिस्तान की जो इस वक्त मीडिया के हवाले से डिजिटल मीडिया स्ट्रेटजी है वो भी बड़ी जबरदस्त जा रही है। पूरी दुनिया में जिस तरह काउंटर किया गया, आपने जो डॉक्टर मोहम्मद फैसल की बात की, आप दूसरे भी जितने फ्रांस में जो पाकिस्तान की सफीर हैं उन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया। तो मतलब ये इस वक्त एक कलेक्टिव एफर्ट है। और ये जो आपने बात की ना कि जंग के दौरान झूठी खबरों का सहारा लेके पाँव उखाड़ने वाली, तो ये आज वो जो मेजर गौरव आर्या जो अपने जख्म चाट रहा है, वो आज ये उसकी तोजीह पेश कर रहा था कि हम तो झूठी खबरें इसलिए दे रहे थे कि जो हिटलर है उसने भी इसी तरह किया था, तो उसी वारफेयर को हम अब जो है वो कॉपी कर रहे हैं। तो ये अब ऐसा मुमकिन नहीं वो है, हिटलर के क्योंकि पैरोकार हैं, मान लिया उन्होंने। जी मान लिया। मैं अभी उनकी वीडियो देख रहा था, उसमें उन्होंने माना कि जो हिटलर था उसने भी यही तरीकेकार इख्तियार किया था। तो ये एक बड़ा जंग में बड़ा अहम हथियार होता है। तो ये बेशर्मी डेटाई की हद है उनकी। और लेकिन उस जो मीडिया के प्रोपेगेंडे को, इंडियन जो मीडिया का प्रोपेगेंडा, उसको जिस तरह काउंटर किया गया हमारे सहाफियों की तरफ से, पाकिस्तान टेलीविजन हो, कोई टीवी भी हो, पाकिस्तान के प्राइवेट चैनल्स हो, पाकिस्तान के डिजिटल मीडिया यूजर्स हो, सब एक मुट्ठी बन के खड़े हुए हैं और सब ने इत्तेहाद और यकजहती का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान की नशरियाती सरहदों का इस हद तक दिफा किया है कि जो इस वक्त भारतीय चैनल्स आप देखें वो आपस में लड़ रहे हैं। चैनल्स पे बाकायदा लड़ाइयाँ हो रही हैं, लोग उनको ताने दे रहे हैं, लोग उनको लानत और मलामत दे रहे हैं कि आप लोग हमें झूठ बताते रहे, झूठ दिखाते रहे। तो इस वक्त भारतीय मीडिया भी एक कैजुअलिटी है इस जंग की, कि जितना शर्मनाक किरदार उन्होंने अदा किया और अपनी ही आवाम को गुमराह किया। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान हैव द बेस्ट जो मीडिया रिसोर्सेज है इस वक्त, और जो आपकी इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री हो या ISPR हो, दे आर डूइंग वेरी गुड जॉब। अच्छा, अपने नाजरीन को मैं एक चीज़ शेयर करता चलूँ कि चूँकि हॉकी पाकिस्तान का खेल भी है और पाकिस्तान ने हॉकी के मैदान में बहुत तवील अरसे तक पाकिस्तान ने जो अपनी बर्तरी थी उसको साबित किया, कायम रखा। और हॉकी में एक चीज़ होती है जो रिटर्न अटैक होता है, जो रिबर्टल होता है, जिसमें काउंटर अटैक जिसे कहा जाता है, ख़ास तौर पर पेनल्टी कॉर्नर के बाद जब आपको मुखालिफ टीम के 5 से 6 खिलाड़ी एक साथ आपके गोल पर अटैक करते हैं, लेकिन अगर वहाँ से बॉल निकाल कर आप दुश्मन मुखालिफ टीम के गोल पोस्ट की तरफ ले जाएं तो आपको गोल करने में ज़्यादा मुश्किल नहीं आती, और बल्कि वो ज़्यादा इफेक्टिव गोल होता है जो कि ना सिर्फ आपको स्कोर भी करवा के देता है बल्कि मुखालिफ टीम का जो मोराल है वो भी काफ़ी हद तक नीचे गिर जाता है। तो पाकिस्तान की हॉकी टीम को ये खासा पाकिस्तान हॉकी टीम का रहा है। अब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का भी खासा है कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत की। पाकिस्तान ने कहा था कि हम जवाब देंगे, मुंह तोड़ जवाब देंगे, लेकिन इस तरह से भारत को जवाब मिलेगा कि उसका एक नहीं, दो नहीं, बल्कि कई गुना ऐसा नुकसान जो कि उसे वहमो गुमान में भी नहीं था। सिर्फ मिलिट्री बेसिस पर नुकसान नहीं बल्कि अखलाकी तौर पर आलमी सतह पर जो उसका एक इमेज था उसको नुकसान पहुंचा। इसका खुमियाजा भारतीय कौम को, भारतीय अवाम को, भारतीय हुकूमत को भुगतना होगा। और ख़ुद भारतीयों का ये कहना है, इंडियंस का ये कहना है कि जो हमें नुकसान हुआ है, जो माली नुकसान हुआ है वो तो अलग है, लेकिन जो अखलाकी और जो उनकी इमेज को नुकसान हुआ है उसको रीबिल्ड करने के लिए अब उन्हें उनकी कम से कम 1 से 2 नस्लों को मेहनत करना होगी। तारिक अजीज साहब, कल भारतीय एजेंसी है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, उसकी जानिब से मुख्तलिफ भारतीय टीवी चैनल्स पर एक पैगाम चला कि आप ये नंबर है और अगर आपके पास पहलगाम वाक़े के हवाले से कुछ वीडियोज़ हैं, सबूत हैं, कुछ तस्वीर हैं तो आप तहकीकात में हमारी मदद कीजिए और शेयर कीजिए इस पर। 22 अप्रैल को वाक़या होता है और 10 मई को ये पैगाम सामने आता है और उससे कबल तमाम तर इल्ज़ामात पाकिस्तान के ऊपर लगाकर पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत भी कर दी जाती है। पाकिस्तान में मासूम शहरियों को निशाना बनाया जाता है, मसाजिद को निशाना बनाया जाता है। इस रवैये को भी तो अब पूरी आलमी बरादरी देख रही है। जी बिल्कुल। असल में इंडिया की एक बड़ी ख्वाहिश है ये हमेशा से अखंड भारत की। आपको याद होगा कि वो हमेशा उनकी एक ख्वाहिश है और इस खित्ते में बालादस्ती की, इस खित्ते का वो चौधरी बनना चाहता है। ये ख्वाहिश हर 5-4 साल बाद उससे ज़्यादा होती है, कोई ना कोई ऐसा काम करता है। अभी भी पहलगाम का जो वाक़या हुआ
تو انہوں نے پاکستان کے اوپر ایک جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی، یک طرفہ فیصلہ دے دیا، 5 منٹ میں FIR، 10 منٹ انویسٹیگیشن بغیر کسی الزام کے، ثبوت کے، کسی گواہ کے انہوں نے ثبوت تو وہ کل مانگ رہے تھے تو وہ اپنے لوگوں کیا سے۔ نہیں۔ اور دیکھیں پہلے دن سے جب یہ واقعہ ہو گیا تو انہوں نے الزام لگایا اور یک طرفہ طور پہ سندھ اطاس معاہدہ ختم کر دیا، تو پرائم منسٹر صاحب نے پہلے دن کیا کہا، حکومت پاکستان نے کیا کہا، جی تحقیقات اس کی کر لیتے ہیں، کوئی تھرڈ ورلڈ کنٹری کر لیتا ہے، کسی تیسرے ملک سے، تیسرے فریق سے ثالثی کرا لیتے ہیں، تو ہم پاکستان جو ہے اس کی مدد اور تعاون کے لیے تیار ہے۔ بالکل خاموشی، ایسے ہی تھا، کوئی سانپ سونگ گیا، کوئی جواب نہیں، اور مسلسل اس دوران جتنی بھی 22 اپریل سے لے کے 6-7 رات کی مئی تک سے آج تک جتنی پاکستان کی حکومت پاکستان نے سفارت کاری کی، کوئی 60 سے زیادہ سربراہان مملکت امبیسڈر سے ملاقاتیں کی یا ٹیلی فون رابطے ہوئے، تو پاکستان نے ایک ہی بات، پہلا یہی ہوتا تھا، ڈپٹی پرائم منسٹر ہوں یا پرائم منسٹر ہوں، ایک ہی بات ہوتی جی ہم تحقیقات کے لیے تیار ہیں۔ اور بندہ کیا کر سکتا ہے، ایک واقعہ ہو گیا، آپ نے الزام لگا دیا، ہم نے کہ جی ہم تحقیقات کے لیے تیار ہیں، اور جس ملک سے بھی بات ہوئی، جس سطح پہ بھی بات ہوئی، ایمبیسڈر کی سطح پہ ہوئی یا اس کے ہیڈ آف اسٹیٹ سے بات ہوئی، تو پرائم منسٹر نے کہا، پاکستان نے کہا کہ آپ ثالث بن جائیں، تو کسی بات پہ بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد 6 اور 7 کی رات کو جو انہوں نے ایک جو ہے بزدلانہ کارروائی کرتے ہوئے مساجد پہ، مدارس پہ، بچوں پہ، خواتین پہ حملے کیے اور شہادتیں ہوئی، اور پاکستان نے اس کے مقابلے میں بڑا تحمل کا مظاہرہ کیا، برداشت کا کیا، ٹالرنس کا کیا۔ پاکستان کی حکمت عملی جو تھی وہ بالکل ایک نپی تلی تھی، ہر لحاظ سے دفاع بھی کیا ہے، جنگی اصولوں کو بھی مد نظر رکھا ہے، عالمی قوانین کو بھی ہم نے مد نظر رکھا ہے، تو یہ نہیں کہ بالکل ہر لحاظ سے کوئی ہم نے نہ کسی کی خلاف ورزی کی، نہ ایسا کوئی ایسے اس کے باوجود فتح بھی حاصل کی، ان کو شکست بھی دی، شکست بھی وہ دی جو دنیا میں دیکھی، جس نے دنیا نے دیکھا، انہوں نے یاد رکھا۔ آپ کو یہ بھی پتہ ہے اب جو ان کی طرف سے یہ صلح کی کوشش شروع ہو گئیں، اب پھر ان کے مطالبات آنا شروع ہو گئے، جی ہمارے جو بندے پکڑے ہوئے ہیں یہ خاتون پائلٹ ہیں، ان کو میڈیا پہ نہ لیا جائے، ہماری تشہیر نہ کی جائے، ہماری شکست کو جو زیادہ میڈیا کے اوپر نہ اچھالا جائے، میڈیا پہ نہ دکھایا جائے۔ تو پھر ان باتوں پہ آگے پہلے آپ بہت ہائی لیول پہ چلے گئے، پھر منتیں سماجتیں طارق کرنے صاحب کے جو بعد چیزیں تاریخ کا حصہ بن چکی ہیں، آن ریکارڈ آ چکی ہیں، وہ تو تاریخ سے مٹائی نہیں جا سکتی ہیں۔ اب تو ایک نیا دن شروع ہو چکا ہے، اور جو کل پاکستان نے دھول چٹائی ہے وہ تو تاریخ پہ رقم ہو چکی ہے، اور جیسا کہ اظہر جاوید صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ پوری دنیا اب اس کو پڑھائے گی بھی، اور وار کورسز میں پڑھایا جائے گا اس کو، تو یہ تو رہے گا۔ قربان بلوچ صاحب، بھارت نے سنتاس معاہدے کے حوالے سے اب کیا صرف اکھنڈ بھارت یا بھارت کی چودراہٹ خطے میں صرف یہی موٹیوز تھے؟ سنتاس معاہدے کو معطل کرنے کے حوالے سے، اس کو کسی طرح سے موڈیفائی کرنے کے حوالے سے، اس میں امینڈمنٹس کے لیے بھارت پہلے بھی تو پریشر ڈالتا رہا ہے، کچھ اس طرح کی گفتگو آتی رہی؟ کی خواہش رہی ہے، وہ تو خواہشیں تو ہزار خواہشیں ہیں۔ جیسے مودی جب سے آیا ہے حکومت میں، اور انہوں نے ایک ہندوتوا کا جو ایک نیریٹو بلڈ کیا ہے بھارت میں، اس میں ساری اقلیتیں اس کے لیے اچھوت ہیں، وہ مسلم ہوں، وہ دلت ہوں، وہ سکھ ہوں، وہ باقی جو بھی فرقے کے اور جو موجود کرسچنز ہیں وہاں پر، جی بالکل، ان کے لیے یہ ایک انہوں نے جو خوف کی کیفیت پیدا کی، دوسری ایک سپیریٹی کی کیفیت پیدا کی اپنے جو ان کے ہندو یا RSS کے جو گنڈے ہیں ان میں، کہ آپ بالا ہیں، آپ بالا تر ہیں۔ لیکن جو بھی میں سمجھتا ہوں اس کے اقتدار کے آنے کے بعد بھارت کے ساتھ جو اس کے امیج کے ساتھ ہوا، جیسے دنیا میں پہلے یہ سمجھا جاتا کہ بڑی ڈیموکریسی، روشن خیال ڈیموکریسی، اس کے بعد اس کے جو سارے یہ نقاب اترے، اور آہستہ آہستہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ایک سوال پوچھا تھا نا کہ بھارتی میڈیا نے ہاتھ کیا مودی سے یا مودی نے کیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ بھارتی میڈیا نے مودی کو بہت اس کے ساتھ برا کیا، اس کو جس طرح اکسایا، اس کو جس طرح ایکسپوز کیا، نہ صرف بھارت میں، دنیا میں اس کی قیادت کی جو ایک کیپیسٹی تھی اس کو بھی ایکسپوز کیا کہ آپ بالکل جو سوچ رہے ہیں وہ بالکل ایسا ہے کہ ان کے جو بھی اثرات ہیں اور نیگیٹو وہ دنیا دیکھ رہی ہے، دنیا ہنس رہی ہے بھارت پہ، بھارتی قیادت پہ، بھارتی میڈیا پہ، بھارتی فورسز پہ جو لاکھوں میں ہیں۔ اور یہ آپ ہم پہلگام کی صرف بات کریں تو 8 سے 9 لاکھ فورسز تو مقبوضہ کشمیر میں موجود ہے، اس کے بعد آپ کے پاس 4 بندے آتے ہیں مثال کے طور پر، وہ بھی تو آپ کو ہاتھ نہیں آتے، آپ کے پاس مثالیں ثبوت بھی موجود نہیں ہیں، شواہد بھی موجود نہیں ہیں، پھر بھی آپ نے ایک جو وار ہسٹیریا پیدا کی،
मैं समझता हूँ कि अगर आपके पास सच्चाई है, आपके पास अज़म है, तो आपका मुखालिफ जितना भी ताकतवर हो, कितना भी उसके ज़हन में अगर घमंड है, तो उसको शिकस्त उसकी मुकद्दर होगी, और ये दुनिया की तारीख ही भरी पड़ी है। बिल्कुल। अजहर जावेद साहब, भारतीय शहरी ओवरसीज हैं, वहाँ पर यकीनी तौर पर जो मीडिया के लोग हैं उनसे इंटरेक्शन भी होता होगा, ओवरऑल वैसे भी इंटरेक्शन होता होगा। जैसे बलोच साहब जिक्र कर रहे थे और मेरा सवाल था कि भारतीय मीडिया ने मोदी को मामू बनाया या मोदी ने मीडिया को मामू बनाने की कोशिश की थी, या दोनों मिलकर एक दूसरे को कुछ इस तरह से मिसलीड कर रहे थे और नुकसान अपना ही करवा बैठे? क्या सोच पाई जाती है खास तौर पर लंदन में मौजूद भारतीय शहरियों में? देखिए जी, भारत पाकिस्तान एक पूरा अमन मुल्क है। पाकिस्तान ने हमेशा अमन को तरजीह दी है और इस बात का सारी दुनिया को भी पता है। और जो ख़ास तौर पर इस सारे मामले में भी पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया, पहलगाम के वाक़े को लेके पाकिस्तान ने एक इंटरनेशनल तहकीकात की ऑफ़र भी की। अब इस सारे मामले में अगर आप देखें कि जो ये आपका सवाल है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सवाल इसलिए इंपॉर्टेंट है कि भारत के अंदर से आवाजें उठती हैं, अभी नहीं उठती, पहले भी उठती थी और अब तो ज्यादा उठना शुरू हो गई हैं कि भारत के जो इस वक्त वजीर आजम है, जिन्हें गुजरात का कसाई भी कहा जाता है, जिन्होंने हजारों मुसलमानों को शहीद किया गुजरात में, उन्होंने आरएसएस और बीजेपी और क्या हिंदुत्व का जो नजरिया है उसको प्रमोट करने के लिए भारत का जो मीडिया उसको खरीदा। और इसको गोदी मीडिया भी कहा जाता है, इस वक्त एक टर्म यूज होती है वहां पर। और वो उनको बाकायदा प्लान के तहत उनकी नजरियाती जो लोग हैं बीजेपी और आरएसएस के, उनको उन चैनल्स के अंदर इंडक्ट करवाया गया। और उसका अब ये कहना कि जी मीडिया ने उसे बेवकूफ जो है प्रेशराइज किया, नहीं, बाकायदा उनकी एक पूरा सेल बना हुआ है। उस सेल में से जो हदायत जाती हैं, जो खबरें जाती हैं, जो हिंदुत्व की हों या इंतहा पसंद ख्यालात की, वो फीड किया जाता है। हमारी यहाँ पे बात होती है, डिफरेंट चैनल्स के लोग भी हैं, बड़े अच्छे पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार लोग हैं जो इंडियन चैनल्स के, काफ़ी देर से वो हमें बताते रहते हैं कि हमारी जो मीडिया की एक कैजुअलिटी हो चुकी है और सरकार ने हमें एक मंसूबे के तहत ज़हन साजी के लिए ये किया जा रहा है। अब भी यही हुआ है, जो ये नजरियात पाकिस्तान के खिलाफ जंग की जो एक हवा बनाया गया, वो भारतीय हुकूमत की एक पूरी प्लानिंग थी। तो इसलिए ये भारतीय मीडिया जो है, नरेंद्र मोदी खुद तो डूबा है, इस भारतीय मीडिया को भी ले डूबा है। इस पे कोई अब यकीन करने को लिए तैयार नहीं है। और इसकी जो कैजुअलिटी ऑफ वार जो है, ये भारतीय मीडिया भी हुआ। आप एक और बात में आपको जो मैं करना चाहता हूँ वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। दुनिया बहादुर लोगों की कदर करती है और पाकिस्तान ने जिस तरह जंग लड़ी एक बहादुरी के साथ, उस पे पूरी दुनिया जो है पाकिस्तान की इस वक्त गर्विदा हुई है। इस वक्त आप देखें पाकिस्तान की इंटरनेशनल डिप्लोमेसी, चाइना एक सुपर पावर, वो खुल के पाकिस्तान के साथ खड़ा है, टर्की पाकिस्तान के साथ खुल के खड़ा है, आज़रबाईजान पाकिस्तान के साथ खुल के खड़ा है, और सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ। इंडिया के साथ कौन है? इंडिया के साथ नेपाल है, ठीक है, वो भी इस वजह से कि वो छोटा सा मुल्क है और उसके साथ खड़ा होना उसकी मजबूरी है। आप अगर देखें कि यूएसए के साथ इतने बड़े तजारती मुआहदे हुए, दिफाई मुआहदे हुए, लेकिन उसकी तरफ से क्या आया? जो अमेरिका के सदर, उन्होंने कहा दोनों मुल्क हमारे दोस्त हैं। उन्होंने अपना वजन इंडिया के पलड़े में डालने से इनकार किया। उसके बाद बरतानिया के साथ अभी 4 दिन पहले ट्रेड डील हुई है इंडिया की, बहुत बड़ी ट्रेड डील थी, इस वाकया जंग से पहले हुई, लेकिन बरतानिया ने भी इंडिया के साथ खड़े होने से इनकार कर दिया। जो आलमी ताकतें हैं वो अपना फायदा देखती हैं, कारोबार में फायदा देखती हैं, लेकिन पाकिस्तान की एक ऐसी नजरियाती और जोग्राफियाई हैसियत है कि दुनिया का कोई मुल्क जो आलमी पावर्स हैं वो उसको नजरअंदाज नहीं कर सकते। और अब खास तौर पे जो सबसे बड़ा इस वक्त पाकिस्तान को एक विनर के तौर पे देखा जा रहा है इंटरनेशनल मीडिया में, और पूरी दुनिया की जो एक उस वक्त पॉलिसी साज है वो पाकिस्तान की तारीफ कर रहे हैं। इससे पाकिस्तान जो है वो इंडिया से 10-15 साल आगे चला गया। पाकिस्तान की जो मॉरल विक्ट्री है इसमें
वो भी बहुत ज्यादा काउंट करती है। और ये एक टीम वर्क के बगैर मुमकिन नहीं हो सकता। इसके पीछे कई महीनों की, कई सालों की मेहनत थी। हमारी सिविल और जो मिलिट्री लीडरशिप है उसका एक विजन था। मुझे याद है चंद माह कबल आर्मी चीफ यहाँ लंदन में आए थे। लंदन में वो सरकारी दौरे पे आए और उनको रॉयल हॉर्स ग्राउंड, जो कि बरतानवी फौज का एक सबसे अहम मरकज है, बड़ी अहम जगह है, जहाँ पर वीआईपी जो आर्मी चीफ्स होते हैं वहाँ उनको ले जाया जाता है और गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है। तो हमारे आर्मी चीफ को, हमारे जनरल सैयद आसम मुनीर को वहाँ पे गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। ये इस बात का मजहर था कि पाकिस्तानी फौज दुनिया में एक अपनी हैसियत रखता है। अमेरिका में देखें, डोनाल्ड ट्रंप ने किसकी तारीफ की? जो एक दहशतगर्द हमने पकड़ के दिया, डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान की फौज की तारीफ की। तो इस वक्त पाकिस्तान एक बहादुर, एक जरी, एक गयूर कौम के तौर पर इस इंटरनेशनल सिनेरियो में उभरा है। और इंशाल्लाह हमारी कुछ जो डिफिकल्टीज है, डेफिशिएंसीज हैं जो इक्तिसादी मामलात में हैं, उसके भी कुछ वजूहात हैं। आपको उसका कई पता कि हमारा मुल्क गुज़िश्ता 10-12 साल वैसे ही एक सियासी अदम इस्तेहकाम का दो चार रहा, जिसकी वजह से हमें इक्तिसादी तौर पर भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लेकिन अब इस वाक़या के बाद, इस जंग के बाद, पाकिस्तानी सारी की सारी कौम अपनी फौज के साथ खड़ी है, पीछे खड़ी है, इस हुकूमत के साथ खड़ी है। और इंशाल्लाह इक्तिसादी तौर पर भी हम दोबारा उभरेंगे। इशारे बेहतर हो रहे हैं, हमारी स्टॉक मार्केट जो है वो परफॉर्म कर रही है, महंगाई सबसे निचली सतह पे पहुंच चुकी है। तो इंशाल्लाह अब हालात जो हैं वो मजीद बेहतरी की तरफ जाएंगे। हालात इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ जाएंगे। हमें ब्रेक की जानिब बढ़ना है और ब्रेक से वापस आएंगे तो वो जो हालात हमारे इंटरनली हैं उस पर भी हम बात करते रहते हैं और पाकिस्तान में इस पर बात भी होती है। वो कौन से फैक्टर्स हैं, उन फैक्टर्स पर गुफ्तगू करने का फ़ायदा ये होता है कि हम उन तमाम पहलुओं पर उनको नज़रअंदाज करने की बजाय उन पर काम करते हैं और जो मसाइल उनको रिजॉल्व करते हैं। अब हम ब्रेक पर जाएंगे तो ब्रेक पर जाने से के बाद जब वापस आएंगे, न्यूज़ ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो मुज़ाकरात होंगे, क्या उनमें तमाम पहलुओं पर बात होगी, तमाम उन कोर इश्यूज पर बात होगी। भारत बातचीत का आगाज करके फिर पीठ दिखाकर भाग तो नहीं जाएगा, एक दफा फिर किए हुए अपने वादे, अपने कौलो इकरार उससे फिर तो नहीं जाएगा। हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं वो तमाम नाज़रीन जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया। आपको बताते चलें कि ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस पाकिस्तान ने कामयाबी से इस ऑपरेशन को इख्तिताम तक पहुँचाया और दुश्मन को धूल चटा दी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, पाकिस्तान के शाहीन और पाकिस्तान के बहरी सरहदों के मुहाफ़िज़ों को हम सलाम पेश करते हैं। सलाम पेश करते हैं हम अपने उन गुमनाम हीरोज़ को जो खामोश रहते हुए, जो गुमनाम रहते हुए वतन अजीज़ की हिफाजत के लिए ना जाने कौन कौन से महाजों पर खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं और अपनी जानों की कुर्बानी दे रहे हैं ताकि हम महफूज रह सकें, हम चैन की नींद सो सके। और पाकिस्तानी कौम ने जिस तरह से भारतीय जारियत का मुकाबला किया है, यकीनी तौर पर पाकिस्तानी कौम को ये सपोर्ट भी वहीं से आती है। पाकिस्तानी कौम को ये हिम्मत भी उन्हीं से मिलती है, उन्हीं मुसल्लह अफवाज से मिलती है जो वतन अजीज़ के हिफाजत के लिए, इसके दिफा के लिए हमा वक्त तैयार हैं, चौकस हैं। स्टूडियोज़ में हमारे साथ कुर्बान बलूच साहब मौजूद हैं, जबकि तारिक अजीज़ साहब भी मौजूद हैं और वीडियो लिंक के जरिए में ज्वाइन डॉक्टर हसन फारूक साहब। कुर्बान बलूच साहब, आज यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ऐलान किया जिस तरह से वतन अजीज़ की हिफाजत के लिए, दिफा के लिए तमाम तबकात ने, तमाम शोबा ज़िंदगी से वाबस्ता अफराद ने सर धड़ की बाजी लगाने का अज़्म ज़ाहिर किया और मुसल्लह अफवाज ने फ्रंट लाइन पर पाकिस्तान के दुश्मन को धूल चटाई, उसके अज़ाम को खाक में मिलाया। आज यौम तशक्कुर हमें किस अज़्म के साथ मनाना चाहिए? जी, मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ यौम तशक्कुर, हमें यौम फ़तेह भी मनाना चाहिए और इसी का यही मकसद है। अगर हम तशक्कुर एज़ आ दिन मना रहे हैं, एक मैं समझता हूँ कि एक सियासी क़यादत की बड़ी ये विजन है कि आप सब्र और तहम्मुल के साथ जो है अपनी कामयाबियाँ हैं उसको उसके शुक्र अदा करें खुदा ताला के सामने। और तो ये इसका मकसद यही होता है कि जो फ़तेह हमने हासिल की एज़ आ कौम और दुनिया में एक अपना लोहा मनवाया। तो रिजवान, ये अजीब कौम है पाकिस्तान, हाँ?
بنا کبھی کبھی دنیا میں جو باتیں چلتی ہیں کہ بھائی ان کے پاس فائنینشیل سپورٹ بھی نہیں ہے، یہ معاشی طور پر کمزور ہیں، اقتصادی طور پر کمزور ہیں، یہ سیاسی بنیادوں پر یہ بٹے ہوئے ہیں اور یہ ساری چیزیں، لیکن اس کے باوجود جب موقع آ جائے اور ٹائم آ جائے تو اس قوم کی جو ہمت ہے، عظمت ہے، وہ اپنا لوہا منوال دیتی ہے. اور جو ہم ڈسکس کر رہے تھے وقفے میں کہ یہ پہلگام کا واقعہ، اس کے بعد یہ 6 اور 7 والی رات جو بھارت کی طرف سے جو اٹیک، اس کے بعد پاکستان کا رد عمل، تقریباً یہ 4 دنوں کا یہ ایک سارا ٹائم پیریڈ ہے اور اس میں ساری گیم الٹ گئی ہے. نہ صرف گیم الٹ گئی ہے، دنیا میں جو پاکستان کی اور پاکستانی قوم کی جو پذیرائی ہوئی ہے، آپ نے کوشش کی کہ IMF کو روکا جائے، لیکن IMF کی طرف سے پاکستان کی قسط جاری ہوگی. یہ کوشش کی گئی دنیا کو کہ غلط ایک تاثر پیدا کیا جائے اور پاکستان کو آئسولیٹ کیا جائے. وہ ساری جو کوششیں ہیں وہ ختم ہو گئی، وہ ناکام ہو گئی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا سپر پاورز پاکستان کے ساتھ اس بنیاد پہ کھڑی ہو گئی کہ پاکستان جو بول رہا ہے، پاکستان جو کہہ رہا ہے وہ سچ ہے، وہ صحیح ہے، وہی ہونا چاہیے. خاص کر کے انویسٹیگیشن کے حوالے سے جو پاکستان نے موقف اختیار کیا کہ صاف، شفاف، غیر جانبدار تحقیقات ہونی چاہیے. آپ وقفے سے پہلے ایک بات ہم رضوان ڈسکس کر رہے تھے کہ صرف یہی کافی ہے کہ بھارت الزام لگائے، ایک جنگی جنون پیدا کرے اور اس کے بعد جنگ بندی ہو جائے. میں سمجھتا ہوں کہ اس مرتبہ یہ نہیں ہوگا اور یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ الزام تراشی کا عمل، یہ جو اپنے گناہ چھپانے کا عمل، یہ اس کو ونس ہمیں ختم کرنا پڑے گا. نہ صرف اس کو، ہمیں یہاں جو اس خطے میں جو متنازع ہمارے ایشوز ہیں، بون آف کنٹینشن ہے مقبوضہ کشمیر کا ایشو، ہمیں اس کو بھی حل کرنا پڑے گا. ہمیں بھارت کے احتساب کا عمل، اس کو بھی عالمی فورم پر مضبوط کرنا پڑے گا کہ آئندہ ایسا نہ ہو کہ وہ منہ اٹھائے، الزام لگائے اور اس خطے کو ایک جنگی کیفیت میں لے آئے اور دنیا جو کروڑوں لوگ ہیں ان کی زندگیاں وہ رسک پہ لے آئے اور اس کے بعد اپنے بھارت کے اندر مسائل کم ہیں، اپنے لوگوں کے اتنے مسائل ہیں، ان کو ایڈریس کریں. تو یہ ساری چیزیں میکینزم ایک طے ہو. اور کل کا جو بیان تھا صدر ٹرمپ کا، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کافی چیزیں ڈھکی چھپی ہیں کہ پائیدار اور فوری جنگ بندی. تو پائیدار کا مطلب ہے کہ جو بھی بون آف کنٹینشن ہیں آپ کے اس خطے کے، وہ بھی حل ہوں اور بھارت کی جو ایک تھندری کی سوچ ہے یہ بھی اس کو ختم کرنی پڑے گی کہ تاکہ اس خطے میں جو غربت ہے، افلاس ہے اور جو ماحولیاتی اور جو ہماری مشکلات ہیں وہ حل ہو عسکری جائیں. تیاریاں ہیں، ہماری پاور ہے، اس پر پاکستان نے ہمیشہ پوری دنیا کو اس حوالے سے اپنے موقف سے آگاہ کیا کہ ہماری تیاری ہماری اپنی سالمیت کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ہے، کسی کے خلاف جنگی عزائم کے لیے نہیں ہے. پاکستان امن پسند ملک ہے، ہم امن چاہتے ہیں، لیکن ہماری امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے. لیکن بھارت نے غلطی کی کہ اس سے لگا کہ پاکستان امن چاہتا ہے تو یہ کہیں کمزور ملک ہے، لیکن پاکستان نے کل بتا دیا بھارت کو کہ ہم کمزور نہیں ہیں. ڈاکٹر حسن فاروق صاحب ویڈیو لنک کے ذریعے ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر تجزیہ کار. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. پاکستان بھارت سیز فائر تو ہو گیا، اب باقاعدہ بات چیت ہوگی کسی نیوٹرل وینیو پر. اس سے پہلے جب جنگ کے حوالے سے اور بھارتی جارحیت کے حوالے سے بھارت کے چینلز پر یہ بات ہو رہی تھی تو اذراف تفنن پاکستانی لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بھارت سیکیورٹی ریزنز بنا کر غیر ملکی اور تیسری نیوٹرل وینیو پر جائے گا، اور حقیقتاً ایسا ہو گیا ہے کہ بھارت نیوٹرل وینیو پر جانے کو تیار ہے. کیا سمجھتے ہیں کتنی کارگر ہو سکتی ہے یہ گفتگو؟ تمام موضوعات پر بات ہوگی، جتنے بھی متنازع ایشوز ہیں ان پر بات ہو سکے گی؟ بھارت بات چیت پر آمادہ ہوا ہے تو جی، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس پروگرام میں بلایا، اور اس کے بعد میں پوری پاکستانی قوم کو، پاکستان کی مسلح افواج کو اور بالخصوص پاکستان ایئر فورس کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جس جوانمردی کے ساتھ، جس ہمت اور حوصلے کے ساتھ ایک میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بدتمیز پڑوسی کا مقابلہ کیا پچھلے کچھ دنوں میں، یہ یقینی طور پہ قابل تعریف ہے. ہندوستان نے شروع دن سے ایک عجیب سا رویہ اپنایا ہوا ہے کہ جس میں ایک جسے ضدی اور ایک بدتمیز قسم کا جو شخص ہوتا ہے، جو کسی بھی آرگومنٹ کو نہیں مانتا، کسی لاجک کو نہیں مانتا، وہ کسی قسم کی جسے کہتے ہیں نا بات چیت کو نہیں مانتا، وہ کسی دلیل کو نہیں مانتا، ایروگنٹ آپ کہہ سکتے ہیں اس کو. اور میں معذرت کے ساتھ میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، یقین کیجئے
آج کی سویلائزڈ ورلڈ کے اندر اس قسم کا رویہ دنیا کی کوئی بھی قوم اپنانے کے لیے تیار نہیں ہے جو ہندوستان نے پچھلے کچھ عرصے سے دیکھیں. اگر آپ پہلگام کے واقعے کو ہی پہلے دن سے لے لیں, کتنا خوبصورتی سے پاکستان نے اس پورے ایشو پہ پہلے بات کی کہ بھائی آپ تحقیقات کیجئے, پھر ہم پہ جو ہے نا الزام لگائیے. انہوں نے کہا نہیں جی ہم تحقیقات نہیں کرتے. پھر پاکستان نے کہا اوکے جوائنٹ انویسٹیگیشن کرتے, انہوں نے کہا جی ہم یہ بھی نہیں کرتے. پھر پاکستان نے کہا کہ جی آپ کسی نیوٹرل سے جو ہے نا اس پہ تحقیقات کروائیے, انہوں نے کہا نہیں جی ہم اس کی بھی ضرورت نہیں ہے, ہم یدھ کریں گے. مطلب 1.5 ارب کی آبادی ہے, ہندوستان کا جو گودی میڈیا ہے اور ہندوستان کے چند صرف پھرے پولیٹیشنز. میں یہاں پہ ایک بات یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ پورے کا پورا ہندوستان یا 1.5 ارب آبادی جو ہے وہ سارے کوئی ایک ہی مزاج کے لوگ نہیں ہیں, وہاں اچھے لوگ بھی ہیں. میں کل ہندوستان کے میڈیا کو سن رہا تھا, وہاں سے کوئی ایک ان کی خاتون تھی جو بہت ہی زبردست تجزیہ کر رہی تھی. اس نے کہا جی ہمیں انہوں نے جھوٹ بولا ہے تمام کا تمام, ہم جی لاہور میں جو ہے نا سی پورٹ پہ قبضہ کر رہے ہیں. کہاں ہے جی لاہور کے اندر سی پورٹ کیا اور کون سی بات ہے؟ تو اس طرح کا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس قسم سے پاکستان, ڈاکٹر صاحب ہم نے تو جو سنا اور دیکھا انڈین میڈیا پہ وہ تو اسلام آباد کے جزائر بھی ہم نے سنے اور دیکھے ہیں. جی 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 میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ آپ نے 1.5 ارب کی وہ آگے لگایا ہوا ہے, 1.5 ارب نہیں بلکہ 2 ارب آبادی کو, پاکستان, بنگلہ دیش اور پورے خطے کو. تو ضرورت اس امر کی تھی کہ ہندوستان جو ہے وہ بالغ پن کا مظاہرہ کرتا اور ایک جسے کہتے ہیں نا یعنی لاجک پہ اور ریشنل پہ. دیکھیں ہم انٹرنیشنل پالیٹکس میں کہتے ہیں کہ جو ریاست ہوتی ہے نا وہ کبھی بھی جذباتی نہیں ہوتی, وہ ایموشنل اپروچز کے اوپر کوئی ڈیسیجن نہیں لیتی. ریاست ہمیشہ ریشنل چوائس پہ بات کرتی ہے, فائدہ اور نقصان دیکھ کے جو ہے نا ڈیسیجن لیتی ہے. آپ نے ایک سر پھرے آدمی کو اقتدار پہ بٹھایا ہوا پچھلے 10 سالوں سے, جس نے اس پورے خطے کو کس میں ڈالا ہوا ہے, ایک عجیب مخمسے میں ڈالا ہوا ہے اور ایک عجیب قسم کے جسے کہتے ہیں نا یعنی جنگی صورتحال میں اس نے پورے خطے کو ڈالا ہوا ہے. تو اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی حکومت, پاکستان کی مسلح افواج نے جس خوبصورتی سے اس پورے ایپیسوڈ کا ہینڈل کیا ہے, یقین کیجئے کہ ایز اے پاکستانی مجھے آج اپنے اوپر فخر محسوس ہو رہا ہے کہ واقعی ہم بے شک ہم آبادی میں کم ہیں, ہماری اکانومی ضرور کمزور ہے, لیکن ہم ایک غیرت مند قوم ہیں اور ہم ایک باوقار قوم ہیں. ہم ایسے نہیں ہے کہ جی ہم کسی چیز کے پیچھے لگ جاتے ہیں. آپ نے جیسے نیوٹرل وینیو کی بات کی, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان, مجھے صرف اتنا بتا دے ہندوستان کی جو ارباب و اختیار ہیں کہ کیا پچھلے 3 دنوں میں آپ نے اپنے وقار اور اپنی طاقت میں اضافہ کیا ہے یا آپ کو جو ہے نا ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. ہر موقع پہ, ہر جگہ پہ 72 گھنٹے آپ پاکستان کے اوپر مسلسل اٹیکس کرتے رہے اور پاکستان آپ کو صبر و تحمل سے کہتا رہا کہ دیکھیں کسی ساورن سٹیٹ کے اوپر اس طرح, دیکھیں 28 لوگ وہاں پہ مارے گئے. ہمیں ان کے لیے انتہائی, مطلب میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ہم مسلمان ہیں اور ہمیں اس چیز کا وہ ہے کہ ایک شخص کے مرنے کا بھی اتنا ہی دکھ ہوتا ہے کہ جتنا آپ ہزاروں لوگوں کے مرنے کا. لیکن دوسری طرف دیکھیں کہ پچھلے 2-2.5 ڈیکیڈز کے اندر پاکستان میں ایسے کتنے واقعات ہوئے ہیں, ہزاروں کی تعداد میں ایسے واقعات ہوئے ہیں. کیا پاکستان نے کسی دوسرے ساورن سٹیٹ کے اوپر اٹیک کیا؟ کیا پاکستان نے ثبوت پیش کیے, پاکستان نے ثبوت پیش کیے ڈاکٹر صاحب, پوری دنیا کے سامنے رکھے, بھارت کے سامنے رکھے کہ بھارت کس طرح سے ملوث ہے کلبھوشن یادو ہو یا باقی ان کے نیٹ ورکس ہو. ایگزیکٹلی, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. کیا پاکستان نے کسی دوسرے ساورن سٹیٹ کے اوپر اٹیک کرنے کا ایسا وہ بنایا؟ نہیں. اچھا جی, ہمیں ان کا بے حد افسوس ہے, لیکن کیا 28 لوگوں کے لیے آپ 2 ارب لوگوں کو کیا کریں گے, جنگ میں ڈالیں گے؟ ان کی زندگیوں کو, ان کی ہر چیز کو, ان کی تجارت کو, ان کی ہر چیز کو آپ خطروں میں ڈالیں گے؟ تو ہندوستان کے اندر سے بھی ابھی شدید ترین قسم کی جو ہے نا مزاحمت آئے گی اور شروع ہو بھی چکی ہے. ان کا جو ریشنل چوائس پہ بیٹھا ہوا میڈیا ہے وہ اس وقت نریندر مودی کو ان کا جو ایک چہرہ ہے, میں وہ لفظ استعمال نہیں کرتا, وہ بڑا واضح طور پہ ان کو دکھا رہا ہے کہ بھائی آپ نے ہمیں جھوٹ بولا ہے اور آپ نے اس پورے خطے کو ایک ڈی سٹیبلائزیشن کی طرف آپ لے کے گئے. دیکھیں آپ جتنے مرضی طاقتور ہو جائیں, جب آپ لڑائی پہ جاتے ہیں آپ باہر نکل کے کمزور نکلتے ہیں. دنیا کا کوئی ایک شخص یا ایک ملک مجھے بتا دیں جو لڑائی کے بعد پاورفل ہوا ہو. کوئی بھی پاورفل نہیں ہوتا, آپ کمزور ہوتے ہیں. کسی بھی ایشو کا مسئلہ, کسی بھی مسئلے کا, کسی بھی ایشو کا حل جو ہے وہ لڑائی میں نہیں ہے. اب آپ نے جی ایک پچھلے یعنی سملہ ایکارڈ سے لے کے آج دن تک آپ کہتے رہے کہ جی ہم کسی اور کو نہیں کریں گے. اچھا, جب پاکستان نے آپ کی گردن پہ پاؤں رکھا تو آپ دوڑے چلے گئے جی ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس.
کہ جی وہ خدا را ہمیں پاکستان سے جان چھڑائیے. اچھا جی جب پاکستان نے اپنی جسے کہتے ہیں نا وہ جو آپ کے اوپر جو ہمارا غم و غصہ تھا پوری قوم کا 72 گھنٹے کا یا پچھلے 2 ہفتوں کا, وہ جب پاکستان نے سٹاپ کیا تو پھر آپ کہہ رہے نہیں جی ہمیں, وہ ڈونلڈ ٹرمپ کون ہوتا ہے جی کہ وہ ہمیں کہے کہ جی اس طرح ہوتا ہے تو اس طرح ہوتا ہے. میں آنیسٹلی میں کہتا ہوں کہ میں ایز اے پاکستانی اگر اس پورے رویے سے وہ جسے کہتے ہیں نا آئی ایم سک آف اٹ, تو مجھے یقین ہے کہ ہندوستان کی 1.5 ارب آبادی میں کم از کم آدھے لوگ تو اس چیز سے سکھ ہوں گے, وہ اس چیز سے وہ کہیں گے یار یہ کس مصیبت میں ڈالا ہوا ہے. تو یقیناً جب ہم کسی نیوٹرل وینیو پہ اور کسی نیوٹرل ایکٹر کے پاس جائیں گے, اچھا انٹرنیشنل پولیٹکس میں یہ بھی نہیں ہوتا کہ جی آپ جب مرضی ہے جو مرضی کہہ دیں. ظاہر سی بات ہے یونائٹڈ اسٹیٹس ہے, وہ دنیا کی ایک بڑی عظیم طاقت ہے, باقی لوگ ہیں تو وہ آپ سے بہت ساری چیزوں پہ دیکھیں. یو این سیکورٹی کاؤنسل کے اندر کتنی انہوں نے ساری کوشش کی کہ جی اس پورے ملبے کو پاکستان پہ ڈالا جائے, لیکن آگے سے یہ جواب نکلا کہ آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. یہ انٹرنیشنل پروف کیا ہے آپ کے پاس, ٹھیک ہے. انٹرنیشنل سسٹم میں ہم کہتے ہیں کہ جی پاور ہی سب کچھ ہے, لیکن پھر بھی انٹرنیشنل سسٹم کے اندر نارمز ہیں, کچھ ویلیوز ہیں, ان کو ضرور مد نظر رکھا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ جی آپ بالکل آنکھیں بند کر کے جسے کہتے ہیں نا جہاں مرضی بھاگنا شروع کر دیں اور جو مرضی کرنا شروع کر دیں. آپ دیکھ لیں کہ ہندوستان جو ہے کیا سفارتی سطح پہ اس کو کہیں سے بھی کوئی سپورٹ ملی ہے دنیا بھر سے. ایک ملک کے اسرائیل اس نے بیک سے جو ہے نا اس کے اوپر وہ کیا وہ بھی سامنے نہیں آ سکا, فرنٹ پہ وہ بھی نہیں آیا. ابھی جو گفتگو ہوگی اس میں کچھ پیش رفت ایکسپیکٹڈ ہے یا نہیں؟ بھارت اپنی وہ روایتی ہٹ درمی سے باز آئے گا؟ چونکہ ابھی تو حکمران جماعت تو وہی ہے, جو قیادت ہے ان کی وہ تو وہی نریندر مودی ہے. دیکھیں جی اگر آپ اصولی طور پہ بات کریں تو ہونا چاہیے. دیکھیں اس خطے کے اندر سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, یہاں غربت ہے. دہشت گردی پاکستان میں بھی اور دہشت گردی کا سامنا اگر ہندوستان کو بھی ہے, لیٹس جوائن آور ہینڈ ٹوگیدر, لیٹس ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ سم سبسٹینشیل سولوشن فار دس مینس. ٹھیک ہے, چونکہ میرا یہ سبجیکٹ ہے اور میں اس کا ایکسپرٹ ہوں پیس اینڈ کاؤنٹر ٹیررزم کا. کاؤنٹر ٹیررزم جو ہے اس میں اپروچز ہیں دنیا بھر میں. دنیا بھر میں جو ہے نا یہ ٹیررزم جو ہے نا اس کو سامنا ہوا ہے ملیشیا میں, انڈونیشیا میں, سنگاپور میں, سری لنکا میں. ان لوگوں نے ایک جوائنٹ اسٹریٹجی, دیکھیں پورا جو آسیان ریجن ہے انہوں نے جوائنٹ اسٹریٹجی کے ذریعے اس کے اوپر قابو پایا ہے. اب کوئی بھی چھوٹا موٹا انسیڈنٹ ہو جائے, آپ اپنے پڑوسی کو اس کا مورد الزام ٹھہرائیں اور کہیں کہ جی لائیں جی یدھ کرتے ہیں جی, تو مطلب یہ تو بچوں والی گیم تھوڑی ہے کہ جی آپ اس پہ وہ کریں. اچھا اصولی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم نے آپس میں کوآپریشن نہیں کیا, ہندوستان کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ بلوچستان کے اندر یا پاکستان کے اندر بہت زیادہ آپ وہ نہیں کر سکیں گے, کیونکہ پاکستان کی جو مسلح افواج نے پچھلے 2-2.5 ڈیکیڈز کے اندر جس قسم کی کیپیبلٹیز حاصل کی ہیں, یقین کیجئے یہ دنیا بھر میں کل سی این این پہ دیکھ رہا تھا, جس قسم کی کومنٹس وہ پاس کر رہے تھے, امیزنگ جی. یقین کرے سلوٹ ٹو دی پاکستان آرم فورسز کہ واقعی دے آر ریڈی ٹو ہینڈل ایوری سارٹ آف سچویشن. ہندوستان مزید اس خطے میں ڈیسٹیبلائزیشن نہیں کر پائے گا. انہوں نے ہمارا امن کا رویہ بھی دیکھ لیا اور انہوں نے ہمارا جنگ کا رویہ بھی دیکھ لیا ہے کہ ہمیں ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے, امن کی جو خواہش ہے اس کو کمزوری نہ سمجھا جائے. تو اصولی طور پہ تو ہونا چاہیے, لیکن ہندوستان کا جو ماضی کا ریکارڈ ہے اگر آپ اس کو دیکھیں تو آئی ایم ریئلی سوری کہ مجھے کوئی بہت زیادہ آپٹیمزم اس پہ سے نظر نہیں آتی. ہندوستان جو ہے نا وہ فی الحال نریندر مودی کی حکومت میں تو ایس سچ مجھے کوئی زیادہ امید نظر نہیں آتی. ہاں اگر کوئی اچھا ڈاکٹر صاحب نریندر مودی کو بھی بیک لیش کا سامنا تو کرنا پڑے گا, انہیں بھی میوزک فیس تو کرنا پڑے گا اندر سے ہی اپنے عوام کی جانب سے بھی. تو طارق عزیز صاحب, کشمیر, انڈس واٹر ٹریٹی اور اس کے علاوہ ٹیررزم اور دیگر ایشوز پاکستان کے ساتھ, پاکستان میں اقلیتیں محفوظ ہیں, پاکستان میں ویزے جاری کر دیے جاتے ہیں, چاہے وہ ہندو کمیونٹی ہو, وہ ہندو یاتری ہوں پاکستان میں اپنی عبادت گاہوں پر آنا چاہیں, سکھ ہوں, دیگر مذاہب کے ہوں. بھارت اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں بھی مذہب کو بیچ میں لے آتا ہے, انتہا پسندی کو بیچ میں لے آتا ہے. ان موضوعات پر بھی بات ہونی چاہیے. اگر بات چیت آگے بڑھتی ہے تو ہمیں پاکستان کو آگے بڑھنا چاہیے, اچھی اور ایک نیک نیتی کے ساتھ تو ہم آگے بڑھیں گے, لیکن ایکسپیکٹیشنز ہماری کیا ہونی چاہیے؟ جی یقیناً اس کے اوپر مذاکرات ہوں گے. میری اطلاع یہ ہے کہ کسی تیسرے ملک میں یہ مذاکرات ہوں گے, انڈیا اور پاکستان کے ساتھ بیٹھیں گے. تو یہ میں کہتا ہوں ایک بڑا موقع ہے, اللہ تعالیٰ نے موقع دیا کہ آج بیٹھ کے تمام متنازع جو ہیں ایشوز وہ ڈسپیوٹڈ جو ہیں وہ حل کر دیے جائیں, جس میں سب سے بڑے مسئلہ کشمیر کا ہے, پانی کا ہے, باقی ویزوں کا جو بھی مسائل ہوتے ہیں ان کی طرف سے جو
مختلف وقتاً مداخلت ہوتی ہے، ویزے اچانک بند کر دیے جاتے ہیں. تو یہ اس کے اوپر تمام جو ایشوز ہیں انڈیا اور پاکستان کے درمیان، یہ ایک ایسا وقت آ گیا ہے. دنیا اس وقت اب اتنا یہ جو 5-6-7 مئی سے لے کے آج تک جو ہے انڈیا اور پاکستان کی جو جنگ تھی جس میں پاکستان کو فتح حاصل ہوئی، پوری دنیا کی توجہ اس نے حاصل کر دی ہے. تو یہ موقع ہے، اب پوری دنیا اس کے اوپر کنسرن بھی ہے، توجہ بھی ہے. آپ یہ دیکھیں ٹرمپ نے پہلے دن کیا بیان دیا تھا، صدر ٹرمپ، اس نے کہا جی ان کو آپس کا معاملہ ہے، میں دونوں کو جانتا ہوں، یہ مسئلہ حل کر لیں گے. تو پھر اس میں کوئی بیچ میں کیوں آنا پڑا؟ اس لیے آنا پڑا کہ پاکستان نے اسے ثابت کر دیا، اور انہوں نے جب بالادستی قائم کر دی اور فوقیت حاصل کی، کامیابی کی، اور انڈیا کے بہت فتوحات جو مسلسل ہو رہی تھیں. تو اس وقت یہ اچھا موقع ہے، دنیا کا پورا کنسرن ہے، توجہ ہے، آج تمام مسائل حل کر دیے جائیں. ادر وائز خدا نہ خواستہ یہ پھر جب تک یہ مسائل حل نہیں ہوں گے، پھر سال بعد، 2 سال بعد، 5 سال بعد خدا نہ خواستہ یہ چیزیں جو پھر بلوچ صاحب یہی تو ٹریک ریکارڈ رہا ہے کہ بھارت ہر 4 سال بعد، 3 سال بعد، خاص طور پر جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری اکانومی پاکستان کی دوبارہ سے ٹریک پر آنے لگتی ہے، پاکستان کا اب جو امیج ہے وہ ہم محنت سے پوری دنیا کے سامنے پاکستان اپنے تعلقات بحال کرتا ہے، تو بھارت پھر کچھ نہ کچھ ایسی سازش کرتا ہے، لگاتار کوشش کرتا رہتا ہے. اتنا بڑا فیور ہے بھارت کے لیے پاکستان، اور اس کے حواس پر سوار رہتا ہے پاکستان. بات چیت کے ذریعے آگے کیوں نہیں بڑھا جا سکتا بھارت کی جانب سے؟ ان کو سمجھانے والا کوئی نہیں ان کے اپنے اندر؟ میں سمجھتا ہوں کہ اب اس کو سمجھ آ گئی ہے، اور دنیا کو بھی سمجھ میں آ گئی ہے، کیونکہ 19 کے بعد جو صورتحال یہ دونوں ممالک کے درمیان پیدا ہوئی ہے، 19 کا جو ٹائم پیریڈ، اس کی جو ریکوائرمنٹس، اس کی جو ماحول وہ مختلف تھا، اب مختلف ہے. پاکستان نے صدر ٹرمپ کی یا ان کے نمائندوں کی یا جو باقی دوست ممالک جن کی بات مانی، وہ اس صورتحال میں مانی جب اس کا اپر ہینڈ تھا اس ساری جنگ میں، اور ساری دنیا دیکھ رہی تھی کہ پاکستان کس طرح گھر میں گھس کر بھارت کو نصر مار رہا تھا. وہاں جو فوجی چوکیاں، ان کے تنصیبات، ان کے انٹیلیجنس ادارے، ان کے جو بیسز تھے، جس طرح ان کو نشانہ بنایا گیا. اور یہ اس صورتحال میں کسی ملک کا جنگ بندی پر راضی ہونا یہ بڑا احسان ہے اس کرداروں پر جو ثالث کے طور پر بیچ میں پڑے ہیں. اور اس وقت یہ میرے خیال میں صدر ٹرمپ تقریباً 2-4 ماہ ہوئے ہیں اس کو اقتدار میں آتے ہوئے، اور اس کے لیے جو بھی صورتحال بنی ہے، انہوں نے جو اقدامات کیے وہ کرٹیسزم اس میں تنقید کے اس میں بھی ہیں، لیکن اس خطے کے حوالے سے کل جو اس نے جو اسٹیپ اٹھایا ہے وہ قابل سراہ ہے، قابل تعریف ہے. تو اس تعریف کے اس نیریٹو کو برقرار رکھنا چاہیے. اگر یہ اس خطے کے جو بیس ایشوز ہیں اور بنیادی اخلاقیات ہیں اس کو حل کرواتا ہے تو اس کی یہ ڈاکٹر صاحب اخلاقیات کا تو پہلو یہ بھی ہے نا، بہت پازیٹیو ایک امیج بنے گا. ڈاکٹر صاحب ایک اخلاقیات کا پہلو تو یہ بھی ہے کہ پاکستان کے دوست ممالک نے، جو پاکستان کے برادر ممالک ہیں، اگر ترکی کی بات کی جائے خاص طور پر، تو جس طرح سے ترکی کو بھی شامل کیا، جو خبریں سامنے آئیں اس کے بعد پاکستان نے لاج بھی رکھی ہے. جیسے ابھی بلوچ صاحب کہتے ہیں کہ جو جیت رہا ہوتا ہے، جو اس وقت طاقت میں ہوتا ہے، اس کے لیے سیز فائر کرنا یا سیز فائر سے انکار کر دینا اتنا مشکل نہیں ہوتا. لیکن پاکستان نے پھر بھی لاج رکھی اور اخلاقی برتری بھی ظاہر کر دی ایک دفعہ پھر پوری دنیا کے سامنے. خوبصورت سوال پوچھا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کے پچھلے سوال جو آپ نے جو دوسرے مہمانوں سے پوچھا، آپ دیکھیں پاکستان نے ہمیشہ اقلیتوں کو یہاں کا ایک زبردست قسم کا، یعنی ان کو ایک درجہ اول کا شہری ہی سمجھا ہے. آپ دیکھ لیں کہ ہم نے کرتارپور کوریڈور کھولا، اور اس کا یقین کیجئے ہم نے کسی کی جنگ کی خاطر یہ کام نہیں کیا. لیکن آپ دیکھیں کہ جو انڈین پنجاب سے جو سکھ کمیونٹی ہے، انہوں نے کتنا زبردست قسم کا پاکستان کو اس پورے جو ہے نا اس ایپیسوڈ میں کتنا بیک کیا ہے انہوں نے پاکستان کو. اور ایسی خبریں بھی ہندوستان کی میڈیا سے آئی ہیں کہ وہاں کی جو سکھ وہ ہے، جو فورسز ہیں، ان کی جو آرم فورسز میں جو سکھ کمیونٹی کے لوگ ہیں، انہوں نے ریفیوز کیا ہے کہ جی ہم پاکستان کے خلاف نہیں لڑیں گے. ایسے شواہد اور ایسی خبریں آئی ہیں. اسی طرح ہمارے ہاں کرسچن کمیونٹی دیکھ لیں. میں کل دیکھ رہا تھا کہ جی ایک زبردست قسم کا پاکستان کے پائلٹ ہیں جو کہ کرسچن ہیں، اور انہوں نے اپنے جنگ میں زبردست قسم کا یعنی پورا وہ کیا ہوا ہے. تو جب آپ دیکھیں، جب آپ اپنے شہریوں کو رسپیکٹ دیتے ہیں، ان کو آنر کرتے ہیں، تو وہ آپ کی نیشن بلڈنگ میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان جو ہے
وہ ہندوتوا کو اور انڈینائزیشن کو چھوڑ کے، ہندوتوا فلسفی کو چھوڑ کے، وہ ایک ایسی اس پہ جائے کہ جو 1.5 ارب آبادی ہے ان سب کو ساتھ لے کے اگر وہ چلتا تو اس کو ہر سطح پہ ہزیمت کا سامنا نہ کرنا پڑتا. اب آتے ہیں اب آپ پہلے کے یہ تو دوسرے دیکھیں نا سوال کہ وہ کی طرف. انسان ہے، پہلے یہ دیکھیں کہ وہ انسان ہے، ان کے مذاہب یا پھر ان کے عقائد وہ تو بعد میں آ جائے گا. جی بالکل، آپ دیکھ لیں. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں پاکستان کی جو آئیڈیالوجی تھی نا پہلے دن سے، ہم دنیا کی وہ واحد قوم ہیں کہ جس نے اپنی آزادی کے لیے ایک بھی گولی نہیں چلائی. ٹھیک ہے، ہم نے کسی ایک فرد کو اپنے گھر سے باہر نہیں نکالا، ہم نے کسی ایک شخص کو بھی اس ملک سے باہر نکلنے کا نہیں کہا. اور آج بھی آپ دیکھ لیں کہ وہ ہمارا جو کٹاس ہے وہاں کتنا، وہ ہمارے لیے ایک بڑی زبردست جگہ ہے. وہاں ہم خود جاتے ہیں، پکنک منانے کے لیے ہم لوگ جاتے ہیں، بچوں کو لے کے جاتے ہیں. ہم نے کسی بھی جو ہمارے ہاں مائنارٹیز ہیں، ہم نے ان کے کسی مذہبی اس کو کبھی بھی ٹارگٹ نہیں کیا، ہماری ریاست کا حصہ نہیں رہا. ہاں میں یہاں پہ ایک چیز ضرور کہنا چاہوں گا کہ کچھ انڈیویجول کی سطح پہ کبھی ایسے واقعات ہو جاتے ہیں چھوٹے موٹے، لیکن ہماری ریاست کا یا ہماری کسی سیاسی جماعت کا یہ کوئی مینیفیسٹو نہیں ہے کہ ہم نے جی یہاں اقلیتوں کو تنگ کرنا ہے. میں کل ایک بچی کا سن رہا تھا کہ اس نے کہا کہ میں پاکستان سے ہوں اور میں ہندو ہوں، اور مجھے اپنی زندگی میں کبھی بھی اس چیز کا احساس نہیں ہوا کہ میں ہندو کیوں ہوں اور میں پاکستانی کیوں ہوں. تو جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو پھر آپ کی نیشن بلڈنگ میں آپ کو چیلنجز نہیں ہوتے. ہندوستان کو پورے ریجن میں پرابلم ہے، پاکستان کے ساتھ اس کی لڑائی ہے، چائنا کے ساتھ اس کی لڑائی ہے، بنگلہ دیش کے ساتھ اس کی لڑائی ہے، نیپال بھوٹان کے ساتھ اس کی لڑائی ہے، سری لنکا کے ساتھ اس کی لڑائی ہے، حتیٰ کہ چھوٹا سا مالدیپ ہے اس کے ساتھ اس کی لڑائی ہے. اچھا دوسرا، اس کو انٹرنلی جتنی ڈیسٹیبلائزیشن کا سامنا ہے کہ جی سکھ ان سے خالصتان مانگ رہے ہیں، ادھر سے وہ جو چکن نیک کنٹریز ہیں وہ اپنی جگہ پہ ان کے چیلنجز ہیں، تو مسلمانوں کو اپنے مسائل ہیں. تو ہندوستان کو یہ چاہیے کہ وہ میچور ہو جائے، وہ گرون اپ ہو جائے، اور اپنے پہلے داخلی ایشوز پہ جو ہے نا بالکل کھلے دل کے ساتھ اس کو فوکس کرے، اور پھر اس کے بعد اس پورے خطے کے امن کے اوپر جو ہے نا باقی کنٹریز کے ساتھ کوارڈینیشن اور کوآپریشن کرے. دیکھیں اگر آپ کی پاکستان اور چائنا دونوں کے ساتھ لڑائی ہے اور آپ ایس سی او کا حصہ بھی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی وجہ سے ایس سی او میں بھی دراڑیں پڑیں گی. آپ برکس کا حصہ ہیں اور آپ چائنا کے ساتھ آپ کی لڑائی ہے. سارک میں تو آلریڈی دراڑیں پڑ چکی ہیں نا. جی دیکھیے 2016 سارک کو، سے لے کر اب تک. جی ہاں جی سارک کو آپ نے پہلے سے ہی اس کو بھی مطلب وہ کر دیا ہوا ہے. اب آپ ایس سی او اور برکس کے پیچھے بھی لگے ہوئے ہیں کہ جی اس کا بھی آپ جنازہ نکالنے والے ہیں. تو دنیا کب تک آپ کو برداشت کرتی رہے گی؟ ٹھیک ہے، یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جس پہ ہندوستان کو میچورٹی کا مظاہرہ کرنا ہوگا. اور اب آپ کا جو دوسرا سوال ہے کہ جی اخلاقیات، دیکھیں میں نے یہ ساری چیزیں جب آپ کو گنوائی ہیں تو یہ ساری انٹرنیشنل پالیٹکس میں نارمز، ویلیوز، کسٹمز، ٹریڈیشنز اور انٹرنیشنل لاز کو آپ کو ریسپیکٹ کرنا ہوتا ہے. اب آپ خواب دیکھ رہے تھے کہ جی میں یو این سیکورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر بنتا ہوں، جبکہ ایکسیپٹیبلٹی جو ہے، یاد رکھیں کہ جب آپ ایک گریٹ پاور کے سفر پہ ہوتے ہیں تو سب سے پہلے آپ اپنے ریجن میں اپنے دوستوں کو بڑھا دیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کو چائنا سے سبق سیکھنا چاہیے. چائنا دیکھیں کتنا پیسفلی آگے جا رہا ہے، کسی کے ساتھ اس نے لڑائی کو بالکل سامنے نہیں آنے دیا. ایون ہندوستان کے ساتھ بھی آپ دیکھ لیں، ہر سطح کی کوآپریشن کے لیے چائنا تیار ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میں نے اس ریجن کے اندر ایک اپنا ایک بڑے پلیئر کا سٹیٹس حاصل کرنا ہے، اور وہ تقریباً کر چکا ہے. جبکہ ہندوستان جو ہے وہ ذرا سا میں یہاں پہ تھوڑا ازراہ تفنن ایک بات کرتا ہوں کہ وہ کوئی کہتے ہیں کوئی خاندان یا قبیلہ تھا تو وہ بڑے غریب ہوتے تھے، اور لیکن وہ لڑاکو بھی بہت ہوتے تھے. تو جب 4 آنے آتے تھے تو اپنے بچے کو کہتے تھے کہ بیٹا اور جتنا لڑائی پانی پال ہے وکیل کے پیسے آ گئے. تو جب بھی ان کے پاس ان کے پاس تھوڑے سے وہ ریزروز آ گئے تو وہ اس کو لے کے جی پوری دنیا میں اور پورے خطے میں وہ جی ہمارے پاس ریزروز ہیں اور ہم بڑے ملک ہیں اور بڑا مطلب. میں ذاتی طور پہ آپ کو یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے کل چھوٹا سا کہیں پہ سوشل میڈیا پہ وہ بھی کیا کہ جس ملک کے اندر جنرل بخشی جیسا آدمی جنرل کے پوسٹ پہ پہنچا ہو اور نریندر مودی جیسا آدمی وزیر اعظم کے عہدے پہ پہنچا ہو تو اس کو اپنے لیے جو ہے نا دعائے خیر مانگنی چاہیے کہ یار ہم کہاں جا رہے ہیں، ہم کس طرف. دیکھیں کتنا زبردست آپ دیکھ لیں کہ وہ ڈاکٹر منموہن نے آج جس جگہ پہ یہ کھڑے ہیں تو اس کا کریڈٹ ڈاکٹر منموہن کو جاتا ہے. اچھا جی آپ نے ڈاکٹر منموہن کو پیچھے چھوڑ کے آپ نے ایک سکھ مائنڈ والے آدمی کو ہندوستان کا وزیر اعظم بنا دیا ہے، اور اس نے ہر چیز کو آگے لگایا ہوا ہے، پورے خطے کے امن کو آگے لگایا ہوا ہے، وہاں کے مسلمانوں کو آگے لگایا ہوا ہے، ان کی جو آئیڈینٹی ہے اس کو اس نے جو ہے نا وہ اس سے چھیننے پہ تلا ہوا ہے. تمام مسلمان شہروں کے نام جو ہیں جو مسلمان
के नाम पे थे उनको चेंज करने पे जा रहा है। अच्छा जी, हिंदुस्तानों से जो हिंदुस्तान के मुसलमान हैं उनसे उनका जो मजहबी जो यानी उनका जो विरसा है वो भी उससे छीनने के पे तुला हुआ है। तो आप बात कर रहे हैं अखलाकियात की, मुझे तो ये इस चीज का वो होता सर, है हम जो बात कर रहे थे वो ये कि पाकिस्तान ने अपनी अखलाकी बर्तरी पूरी दुनिया पे जाहिर की है और साबित की है, उसको बनवा भी लिया है। जिस तरह से पाकिस्तान ने फातह के तौर पर भी द सेम डे सीज फायर के लिए पाकिस्तान ने एग्री किया है। देखिए, यही वजह है कि दुनिया भर के मुख्तलिफ शहरों में पाकिस्तान के हक में रैलीज हुई हैं, ठीक है, इवन खाना काबा में पाकिस्तान के लिए दुआएं हुई हैं। पाकिस्तान के जितने लोग पाकिस्तान की सपोर्ट में आए हैं इस पूरे उसमें, वो यकीनी तौर पे पाकिस्तान की जो सफारतकारी है उसकी जीत है। पाकिस्तान ने इस पूरे एपिसोड में सिर्फ हिंदुस्तान को, देखें मैं आपको एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग बताना चाहता हूं कि दिस वाज द वॉर ऑफ वेपन्स, विजडम, विल्स एंड वर्ड्स। हमने अल्हम्दुलिल्लाह वेपन में भी हिंदुस्तान को शिकस्त दी है, हमने हिंदुस्तान को विजडम में भी शिकस्त दी है, हमने हिंदुस्तान को विल्स में भी शिकस्त दी है। देखें, आप एक सॉवरन स्टेट, न्यूक्लियर स्टेट की बॉर्डर्स के उसकी सॉवरेनिटी पे 72 घंटे आप हमलावर हैं, वो आगे से सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा है। आप क्या समझते हैं कि जी पाकिस्तान ने कोई चूड़ियां भी नहीं हुई है? नहीं जी, हमने विजडम का मुजाहरा किया है, हमने तहम्मुल का मुजाहरा किया है। तसल्ली बख्श जवाब भी तो दिया ना। फिर वो अक्सर लिखा होता ना कि यहाँ पर तसल्ली बख्श काम किया जाता है, वो तसल्ली बख्श काम पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने खासतौर पर एयरफोर्स ने किया भी है। अच्छा तारिक अजीज साहब, आखिरी चीज मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान ने जो सफारतकाराना लैंग्वेज इस्तेमाल की है ना, पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस ने कितनी खूबसूरती से हमारे ISPR ने पूरी ब्रीफिंग दी। हमारे में डॉक्टर फैसल को जो पाकिस्तान के वो है उनको सुन रहा था, वो उन्होंने CNN को और स्काई न्यूज़ को जिस अंदाज से उस शख्स ने हैंडल किया है, ऑनेस्टली मैं ये समझता हूँ कि एज ए पाकिस्तानी आई एम फीलिंग प्राउड ऑफ माई सेल्फ कि यार कितना जबरदस्त अंदाज से हमने इस पूरे एपिसोड को हैंडल किया है। शुक्रिया। जी डॉक्टर साहब, आप हमारे साथ रहिएगा। तारिक अजीज साहब, जिस तरह से जिस जिम्मेदारी का मुजाहरा किया गया है अब पाकिस्तान के तमाम शोबाजात में, अब जिम्मेदारी तमाम की तमाम जो वो बॉल है वो अब भारत के कोर्ट में है कि उसने रिस्पॉन्ड करना है उन तमाम इश्यूज़ को जिसको बुनियाद बनाकर वो खित्ते को अदम तवाज़ुन या अदम इस्तेहकाम की जानिब ले जाता है। तो अब उन इश्यूज़ के ऊपर आलमी बरादरी को इन्वॉल्व खुद भारत ने किया है, तो अब उसको अग्री करना पड़ेगा उन तमाम पॉइंट्स के हवाले से, चाहे वो बॉर्डर पार टेररिज्म जो पाकिस्तान में टेररिज्म एक्टिविटीज़ में मुलव्विस है, BLA को बैक वो करते रहे हैं, फिर मुख्तलिफ जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं उनका क्रेडिट वो लेते रहे हैं, और वहाँ पर बैठकर, भारत में बैठकर यहाँ पर मौजूद लोगों को वो इश्तियाल दिलाते रहे हैं, रियासत के खिलाफ उकसाते रहे हैं, तो उसके लिए फंडिंग भी करते रहे, तो वो खुद मानते रहे हैं। जैसे अभी जिक्र किया गौरव आर्या का, वो लोग अब उस पहलू पर भी वाज़े और एक जामे गुफ्तगू होनी चाहिए ताकि उस मौजू को भी हमेशा के लिए ख़त्म किया जा सके। जी बिल्कुल, इसमें दो टोक बात होनी चाहिए। अब ये तनाज़ा उनसे जंग हो गई है, बाकायदा हमने जंग की है, उसके नतीजे जो भी हो गए। अब जब हम बैठेंगे, पाकिस्तान इंडिया बैठेंगे, तो यकीनन पाकिस्तान को जो एविडेंस हैं, BLA के लिंक्स हैं, बलूचिस्तान में जितनी भी दहशतगर्दी उसके ताने बाने इंडिया से मिलते हैं। कलभूषण की मिसाल आपके सामने है, कनाडा तक इनके सिख रहनुमा को जो कत्ल किया, लंदन में पीछा किया। इनकी जो एक ख़ास मेंटालिटी है, जो इसकी हिंदू मेंटालिटी या मोदी की जो सोच है या इसकी जो बालादस्ती की है, जो इख्तलाफ है उसके पीछे पड़ जाओ, ये तमाम इश्यूज़ एक मौका है कि इसके ऊपर जो है वो बैठ के आप बलूचिस्तान में मुदाखलत के सबूत पाकिस्तान के पास मौजूद हैं। पाकिस्तान के पास जो चीज़ें हैं, इसके जाफा एक्सप्रेस का वाक़या हो जाए, आए दिन वहाँ पे जो होते हैं, हालात ख़राब होते हैं, उसके अल्टीमेटली ताने बानी या इनसे मिलते हैं, फंडिंग भी वहाँ से होती है। तो लाजमी तौर पर पाकिस्तान को दुनिया के सामने जब बैठेंगे तो यकीनन कोई तीसरा फरीक होगा, कोई तीसरा मुल्क होगा, वहाँ ये चीज़ें भी रखें या कि ताकि ये मसला भी हमेशा के लिए हल हो जाए कि ये जो हमेशा दरअंदाजी कभी अफगानिस्तान के ज़रिए, कभी ईरान के ज़रिए, अल्टीमेटली इनका पीछा जहाँ भी इसको देखते हैं तो पीछे इंडिया मिलता है। तो इस मसले को फोकस भी करना चाहिए, इस मसले का हल भी निकालना चाहिए, इसके ऊपर इंडिया के साथ जवाब तलबी की जाए और उनसे कोई ऐसी कोई गारंटी भी, ज़मानत दी जाए कि आइंदा वो ऐसे काम ना करें। अब चूँकि हम पाकिस्तान इस वक्त अपर हैंड है, क्योंकि इंडिया की रिक्वेस्ट के ऊपर ये सीज़ फायर हुआ है और आलमी दुनिया ने जो ट्रम्प्स में तमाम दुनिया के ममालिक ने पाकिस्तान से, हुकूमत पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की और उन्होंने उनकी दरख्वास्त को मानते हुए ये सीज़ फायर किया है। तो पाकिस्तान को भी अपने मुतालबात अब मनवाने चाहिए और चीज़ें सामने लेके आनी चाहिए
کسی قسم کا جو ہے وہ اس کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. سب کچھ چیزیں جو ثبوت کے ساتھ موجود ہیں تو ان کو انڈیا کو اب شیشہ دکھانا چاہیے اور دنیا کے سامنے دکھانا چاہیے, اور اس کے ہمیشہ کے لیے یہ مسائل حل ہو جائیں, کیونکہ اس کی جب پھر الیکشن نزدیک آئے گا, میرے خیال سال ڈیڑھ سال ان کا الیکشن کا بچ گیا ہے, جب پھر مودی کا الیکشن آئے گا یہ کوئی اسٹنٹ کریں گے پاپولیرٹی گین کرنے کے لیے, اور یہ اس دفعہ ان کو پاپولیرٹی گین نہیں ہونے لگی. یہ بھی جو انہوں نے پہلگام کا واقعہ کیا, یہ واردات کی کہ شاید پاپولیرٹی میں یہ الٹا ان کے گلے پڑ گیا, ان کی پاپولیرٹی نیچے آئی ہے. آپ میڈیا میں آپ کو پتہ یہ دیکھ لیں ان کی اوپر جو ہے میڈیا بھی سوالات اٹھا گیا, اپوزیشن بھی سوالات لے کے آ گئی, کانگریس والے سوالات لے کے لیے کہ آپ کی سیکورٹی کہاں تھی, سیکورٹی لیبس کی وجہ سے ذمہ دار کون ہے. تو اب پھر یہ سال ڈیڑھ سال بعد جب الیکشن ہوں گے, خدا نہ خواستہ ایسا کوئی اسٹنٹ کیا جائے, ان چیزوں کو بھی دیکھنا چاہیے. بالکل صحیح. تو بلوچ صاحب, اب چونکہ جیسے ذہن سازی کے لیے آر ایس ایس کے تربیت یافتہ لوگوں کو میڈیا میں اور وہ ان نظریات کے حامل لوگوں کو میڈیا میں انڈکٹ کروایا مودی حکومت نے, تو اب ذہن سازی کرنا آسان ہے, اتنا ہی مشکل بھی ہے, کیونکہ انفارمیشن تو پوری دنیا سے سامنے آ جاتی ہے. اب اس کو جانچنا اتنا مشکل نہیں ہے کہ آیا یہ درست ہے یا یہ فیک نیوز ہے, یہ محض ایک من گھڑت کہانی ہے, خام خیالی ہے, یا پھر اس کا حقیقت سے بھی کوئی تعلق ہے. تو بھارت میں شہریوں کو تھوڑا سا ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا, ان کو بھی سوال تو پوچھنا چاہیے اپنی حکومت سے. سوال پوچھے جا رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں یا بھارتی میڈیا پہ دیکھیں, ان کی جو معذرتیں ہیں قوم سے اور دنیا سے اور ایون پاکستان سے کہ ہم نے غلط بیانی کی, ہم نے جھوٹ بولا, ہم نے غلط اعداد شمار دیے, ہم نے پاکستان کا تو جو بھی انہوں نے صورتحال اپنے شہریوں کے سامنے پیش کی, تو خدا نہ خواستہ تو اس وقت تو پاکستان ان کے خیال میں تو بچا ہی نہیں تھا, لیکن پاکستان نے جو کچھ کر کے دکھایا ہے اس کے بعد ان کی جو معذرت خانہ رویہ ہے. سوشل میڈیا پہ بہت سارے انڈین جرنلسٹ ہیں جن کے میں نے معذرت کے ٹویٹ دیکھے کہ ہم استعمال ہوئے, ہم نے غلط اطلاع دی, ہم اس پہ معذرت خواہ ہیں. اور ان کے ٹی وی چینلز میں دیکھیں, جرنلزم یہ کوئی اداکاری نہیں ہے, یہ ایکشن مووی میں کوئی اداکاری کا عمل ڈی جی آئی ایس پی آر نے تو اپنی بڑی ڈیٹیل بریفنگ میں کہا تھا کہ وہ بالی ووڈ میں رہ رہے ہیں, بالی ووڈ سے باہر آ جائیں. اچھا ہے بالی ووڈ, لیکن اسی عمر کے جس ایج میں ہم بیٹھے ہیں, ایک آپ بہت زندگی کا عرصہ آپ اس شعبے کو دیتے ہیں, آپ اس کے تجربات بھی دیکھتے ہیں, اس کے جو پازیٹیو نیگیٹو ساری چیزیں دیکھتے ہیں, اور اس کے بعد خدا نے آپ کو یہ ذہن دی ہے, عقل دی ہے, آپ اس کو بھی اپلائی کرتے ہیں کہ اگر مجھے کوئی نیوز ملی, کیا اس میں کوئی اس میں ٹھوس اس کی کوئی بنیاد ہے بھی یہ نہیں ہے. بغیر کسی ٹھوس بنیاد کے, صرف کسی اطلاعات کے بنیاد پر یا نیوز فیڈنگ کی بنیاد پر آپ دنیا کو اور دنیا کے اس خطے کے کروڑوں لوگوں کو جنگ میں نہیں جھونک سکتے, اور یہ عمل اب بند ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت کافی اچھا سبق ان کو مل گیا, اب ملے گا جب آج پاکستان کی طرف سے یوم تشکر منایا جائے گا, یوم فتح منایا جائے گا, تو وہاں جو عوام جو بھوک افلاس اور اس کا شکار ہے اور جن کو جنگی ہسٹیریا میں مبتلا کیا گیا تھا, وہ ان اپنے میڈیا والوں سے بھی اور اپنے حکمرانوں سے بھی سوال تو ضرور کریں گے کہ یہ ان کے جو روزی روٹی تھی وہ پیٹ کاٹ کر اگر آپ کے اخراجات پورے کرتے ہیں تو ہمیں کیا ملا. تو یہ سوالات ان کی قوم کرے گی, ان کے ووٹر کریں گے, اور ان کا یہ رائٹ بھی ہے اور کرنا چاہیے. بالکل, اور یہی فرق ہے کہ پاکستان کے عوام اپنے مسلح افواج کے اپنی قیادت کے شانہ بشانہ بھارت کو پاکستان کے خلاف کسی بھی قسم کی جارحیت کا جواب دینے کے لیے ہر وقت تیار تھے, ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار تھے. پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا پاکستان کے دوست ممالک نے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو مختلف ممالک کے سربراہان نے ٹیلی فونک رابطہ بھی کیا, اور پاکستان کی جانب سے جو ذمہ داری کا مظاہرہ کیا گیا اس کو سراہا گیا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے آج یوم تشکر کا اعلان کیا ہے, اور پوری قوم آج یوم فتح کے ساتھ ساتھ یوم تشکر بھی بنا رہی ہے, جب پاکستان نے بھارتی غرور کو خاک پہ ملایا. ابھی آپ اسکرین پر جو فوٹیج دیکھ رہے ہیں اس میں پاکستان کے بنیاداً مرسوس کی وہ کارروائیاں ہیں جس میں بھارت کے مختلف بیسز کو, مختلف ایئر بیسز کو, ایئر فیلڈز کو, ان کے بیاس میزائل سٹوریج کو تباہ کیا. ساتھ ہی ساتھ ہم آپ کو وہ بھی مناظر دکھا رہے ہیں جب اس فتح کے بعد پاکستانی عوام نے اپنے جوانوں پر گل پاشی کی, جشن منایا. یہ صرف فوجی جوانوں کے ساتھ نہیں بلکہ مختلف شہروں میں
دنیا بھر میں موجود پاکستانیوں نے ریلیز بھی نکالی ہیں اور پاکستان کی فتح کا جشن منایا ہے، کیونکہ یہ فتح پاکستان کی فتح ہے، پاکستان کے بیانیے کی فتح ہے، پاکستان نے حق کی جو آواز بلند کی تھی اس کی فتح ہے، اور پوری دنیا تک پاکستان نے واضح پیغام پہنچا دیا کہ پاکستان کو کمزور سمجھنے کی غلطی کرنے والوں کا انجام یہی ہوگا، اور اگر بھارت نے کمزور سمجھا تھا، خطے کو عدم توازن کا شکار کرنے کی کوشش کی تھی، نہ جانے کون سے عزائم تھے جس کو وہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ وہ پاکستان کے خلاف جارحیت کر لیں گے اور اس کے بعد پاکستان کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کرے گا یا جواب نہیں دے گا، تو خطے میں ان کا توازن، ان کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ پاکستان نے ان کی نہ صرف اس غلط فہمی کو دور کیا ہے بلکہ خطے میں جو عدم توازن اور توازن کے بگاڑ کا ایک خواب دیکھا تھا بھارت نے، اس کو چکنا چور بھی کر دیا۔ اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کریں گے۔ ہمارے مہمان موجود رہے ہمارے ساتھ قربان بلوچ صاحب، طارق عزیز صاحب، جبکہ ویڈیو لنک کے ذریعے ڈاکٹر حسن فاروق ہمارے ساتھ موجود رہے۔ ہماری نشریات جاری ہے پاکستان کی فتح کے ساتھ، یہ نشریات جاری ہیں اب قوم کی ترجمانی کرتے ہوئے۔ پاکستان کی نظریات کے محافظ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے اپنے میزبان رضوان علی احمد کو اجازت دیجیے۔ ایک دفعہ پھر آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔